فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سوره البقره اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ اللہم وفقنا لما تحب وترضى آمین یا رب العالمین سورہ بقرہ کے نصف آخر یعنی 19ویں رکوع سے لے کر اور اختتام سورہ تک مضامین کی جو ترتیب ہے وہ میں نے کئی مرتبہ آپ کے سامنے بیان کی ہے، لیکن میرا گمان ہے کہ اس کا بار بار مجھے تذکرہ کرنا پڑے گا. ان 22 رکوعوں میں 4 مضامین کی لڑیاں ہیں جو مسلسل چل رہی ہیں، لیکن وہ آپس میں بٹی ہوئی ہیں، جیسے کہ آپ لڑیوں کو بٹ دے کر، بل دے کر ایک رسی کی شکل بناتے ہیں. تو ظاہر بات ہے کہ اگر ایک لڑی سرخ ہے، ایک نیلی ہے، ایک پیلی ہے، ایک ہری ہے، تو آپ کو جب بٹی ہوئی رسی کو آپ دیکھیں گے تو کوئی رنگ بھی مسلسل نظر نہیں آئے گا، کٹا پھٹا نظر آئے گا. لال ہے، پیلی ہے، نیلی ہے، ہری ہے، پھر لال، پھر پیلی، پھر نیلی، پھر ہری. اسی طریقے سے بظاہر تو مضامین یہاں آپ کو نظر آئیں گے کہ ان میں کوئی ربط نہیں ہے، ابھی ایک موضوع ہے، پھر دوسرا موضوع ہے، پھر کسی پہلے موضوع کی طرف آ گئے ہیں. تو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، کلام جو ہے غیر مربوط نظر آتا ہے. میں نے اس لیے 2 مرتبہ معاذ اللہ کہا کہ اللہ کے کلام کے بارے میں یہ لفظ مناسب نہیں ہے. کسی انسان کا کلام بھی اگر غیر مربوط ہو جائے تو ہمیں پھر اس کے ذہنی توازن کے بارے میں شک ہو جاتا ہے کہ ابھی اس نے ایک جملہ کہا تھا، پھر دوسرا جملہ کہا، ان دونوں جملوں کے مابین کو ربط نہیں ہے، تو معلوم ہوتا ہے کہ کہیں کوئی پیج ڈھیلا ہو گیا ہے. لہذا اللہ کے کلام کے بارے میں یہ گمان جو ہے قطعاً اس کے لیے شایان نشان نہیں ہے کہ اس کا خیال بھی ذہن میں آئے. یہ کلام نہایت مربوط ہے، البتہ ربط کی مختلف شکلیں ہیں، مختلف صورتیں ہیں. تو یہاں جو 4 لڑیاں ہیں ان میں سے 2 لڑیاں ہیں احکام شریعت، اس لیے کہ شریعت محمد علیہ صاحب صلاۃ وسلام کا جو بلو پرنٹ ہے وہ در حقیقت سورہ بقرہ کے اندر ہی بیان ہوا ہے. مختلف اعتبارات ہیں، ابتدائی احکام سورہ بقرہ میں آئے، پھر بعض احکام کی زیادہ اور اگلی صورتیں سورہ نساء میں آئیں، پھر اس کے بعد تکمیلی صورتیں جو ہیں وہ سورہ مائدہ میں.
شریعت کو بھی دو لڑیوں میں تقسیم کیجئے. ان احکام شریعت میں سے ایک احکام ہے عبادات سے متعلق اور دوسرے احکام ہے معاملات سے متعلق. تو ایک لڑی ہے عبادات کی, ایک ہے معاملات کی. اسی طریقے سے ایک ہے جہاد فی سبیل اللہ کا اہم مضمون, جس نے کہ پھر اب ہجرت کے بعد قتال فی سبیل اللہ کی شکل اختیار کر لی ہے. مکی دور میں بھی جہاد تو ہو رہا تھا. فلا تطع الکافرین وجاہدہم بہ جہادا کبیرا, لیکن اب آ کر اس نے قتال کی شکل اختیار کی ہے. تو یہاں دو لڑیاں بن گئی ہیں جہاد فی سبیل اللہ کی, ایک ہے انفاق فی سبیل اللہ, ایک ہے قتال فی سبیل اللہ. یہ چاروں لڑیاں ہیں جو یہاں پر بٹی ہوئی آپ کو ملیں گی. آج جو ہم حصہ پڑھ رہے ہیں, جن کی تلاوت ابھی قاری صاحب کی آواز میں آپ نے سماعت فرمائی ہے, تو اس میں تین احکام آ رہے ہیں. دو احکام کا تعلق ہے معاملات سے. ایک انسانی جان کا جو احترام ہونا چاہیے, اس لیے کہ انسانی معاشرے کی جڑ اور بنیاد یہی ہے کہ انسانی جان کا احترام ہو. جس معاشرے میں قتل کی رواج جو ہے, قتل کی وبا پھیل جائے اور اسے ہلکا سا فعل سمجھا جائے, گویا کہ اس میں تو اس معاشرے کی تمدن کی جڑ کٹ گئی. اور دوسرا معاملہ احترام مال, مال کے بارے میں بھی صحیح صحیح طریقہ ہونا چاہیے. جان اور مال, جان اور مال, جان اور مال, یہی دو چیزیں اہم ترین ہیں انسانی تمدن کے اعتبار سے. تو ایک حکم آیا ہے قتل کے معاملات کے اندر, قاتل کے ساتھ کیا معاملہ کیا جانا چاہیے. دوسرا حکم آیا ہے وصیت کے بارے میں, کہ اگر کوئی شخص انتقال کر رہا ہو اور اپنے پیچھے کچھ مال چھوڑ کر جا رہا ہو تو اس کے بارے میں اسے وصیت کرنی چاہیے. اس کے بعد جو ہے دو عبادات کا تذکرہ آئے گا. چنانچہ 23واں رکوع پورا کا پورا جو ہے احکام صوم پر مشتمل ہے, احکام و حکمت صوم. اس کے بعد پھر 24واں رکوع میں بات شروع ہو جائے گی اور دو رکوعوں تک چلے گی, اور وہ ہوں گی احکام حج, مناسک حج. اور ان دونوں کے مابین سینڈوچڈ ہے حکم قتال. اور یہ کیوں ایسا ہوا کہ اس حکم قتال کو احکام صوم اور احکام حج کے درمیان لایا گیا, یہ پھر جب ہم اس مقام پر پہنچیں گے تو اس کی جو حکمت ہے وہ میں اس وقت بیان کروں گا. تو اس وقت صرف تمہیداً یہ ذہن میں رکھیے کہ آج ہم تین احکام کا مطالعہ کریں گے. پہلا حکم ہے قتل سے متعلق, دوسرا حکم ہے وصیت سے متعلق, تیسرا حکم ہے روزے کے ضمن میں ابتدائی حکم. یا ایھا الذین آمنوا اہل ایمان کتب علیکم القصاص فی القتل, اے ایمان والو تم پر فرض کر دیا گیا, واجب کر دیا گیا قصاص کا معاملہ. قتلہ جو ہے اس میں اتفاق ہے کہ یہ قتیل کی جمع ہے. فعیل کے وزن پر جو صفت المشبہ آتی ہے وہ فاعل بھی ہو سکتی ہے اور مفعول سے بھی ہو سکتی ہے, لیکن یہاں یہ مفعول کے معنی میں ہے, مقتول کے معنی میں قتیل, اور اس کی جمع ہے قتلہ. تو جو بھی کوئی قتل ہو جائیں تمہارے ہاں, ان کے ضمن میں اللہ نے تم پر واجب کر دیا ہے, فرض کر دیا ہے قصاص کے معاملے کو. قصاص پر ابھی مجھے گفتگو کرنی ہوگی, لیکن سب سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ یہ کتب علیکم کے الفاظ کو آپ نوٹ کر لیں, اس لیے کہ یہاں تینوں حکم اسی لفظ سے آ رہے ہیں. کتب علیکم القصاص, آگے چل کر آیا کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا للوصیہ, پھر آگے آیا کتب علیکم الصیام. تو یہ اصل میں اصطلاح ہے. قرآن مجید میں کسی چیز کو واجب یا فرض قرار دینے کے لیے یہ اصطلاح استعمال ہوتی ہے. اور اس کے حوالے سے اصل میں جو چاہتا ہوں کہ بحقیقت آپ ذہن نشین کر لیں وہ یہ ہے کہ کتاب کا لفظ بحیثیت مجموعی جب قرآن میں آتا ہے تو وہ احکام شریعت کے لیے آتا ہے. ویسے تو کتاب قرآن پوری ایک کتاب ہے, اللہ کی کتاب ہے, اس میں احکام شریعت بھی ہیں, اس میں حکمتیں بھی بیان ہوئی ہیں, اس میں انبیاء اور رسل کے قصص اور حالات و واقعات بھی ہیں, اس میں ایمانیات سے بحث بھی ہے. لیکن جب آپ ان کو مختلف حصوں میں تقسیم کریں گے تو پھر لفظ کتاب جو ہے اس کا اطلاق ہوگا احکام شریعت پر. اور کتبہ لکھ دیا گیا یعنی واجب کر دیا گیا, فرض کر دیا گیا, جیسے کہ استعارہ ہے, لکھ دینا مطلب طے ہو گیا, اب اس کے بارے میں کوئی جھگڑا نہیں ہوگا, اب اس کے بارے میں کوئی اختلاف کی گنجائش نہیں ہے, طے شد, ایک بات طے ہو گئی اور لکھ دی گئی. اور علیکم یہ گویا کہ تمہارے اوپر, تم پر ایک ذمہ داری کی حیثیت سے اب اس کا بوجھ ڈال دیا گیا ہے, کتب علیکم. اسی لیے نماز جو ہے
ہماری جو فرض نمازیں ہیں اس کے لیے بھی لفظ کتابم موقوتا آیا ہے. ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابم موقوتا. ایک جگہ آیا ہے حتی یبلغ الکتاب اجلہ، یعنی یہ کہ اگر عدت میں ہے کوئی خاتون تو اب اس دوران میں جو ہے کوئی ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی رشتہ جو ہے اسی دوران میں کر لیا جائے. یہ تو ہو سکتا ہے کہ تمہارے ذہن میں خیال ہو کہ فلاں خاتون کی عدت ختم ہوگی تو پھر میں نکاح کا پیغام بھیج دوں گا، اور کہیں اشارے کنائے میں کوئی بات کہہ بھی دی جائے تو اس میں بھی حرج نہیں ہے. لیکن یہ کہ ولا تعظموا عقدۃ النکاح حتی یبلغ الکتاب اجلہ، نکاح کی گرہ باندھی نہیں جا سکتی جب تک کہ کتاب اپنی پوری مدت پوری نہ کر لے. اب کتاب سے مراد قانون، قانون عدت جب تک کہ مکمل نہ ہو جائے اس وقت تک جو ہے وہ نکاح ثانی اس بیوہ کا یا متعلقہ خاتون کا نہیں ہو سکتا. تو اس لیے میں نے عرض کیا ہے کہ یہ چونکہ قرآن مجید کی اہم ترین آیات میں سے وہ آیات بھی ہیں جن میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو فرائض چہارگانہ بیان ہوئے اور چار جگہ آئے ہیں قرآن مجید، حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل کے دعا میں ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم، پھر اس دعا کی قبولیت کا اعلان ہوا ہے 18ویں رکوع میں کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ، پھر اگلی سورۃ آل عمران میں پھر دہرایا گیا، تیسری مرتبہ مضمون آ رہا ہے لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه، اور پھر بہت ہی ایک جلالت شان کے ساتھ اس کا تذکرہ آیا ہے سورہ جمعہ میں هو الذي بعث في الاميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه. تو اس ان آیات میں اصل میں یہ چاروں چیزیں جو بیان ہوئی ہیں یہ قرآن کے چار مضامین ہیں، چار حصے ہیں. قرآن مجید کا ایک حصہ وہ ہے کہ جو ایمانیات کے دلائل پر مشتمل ہے، ایمانیات کے ضمن میں جو شکوک و شبہات ہیں ان کے ابطال پر مشتمل ہے. پھر قرآن مجید کا ایک حصہ احکام شریعت پر مشتمل ہے. قرآن مجید کا کچھ حصہ جو ہے تزکیہ نفس کے مضامین پر مشتمل ہے، اور قرآن مجید کا کچھ حصہ جو ہے وہ حکمت پر مبنی ہے. تو یہ چاروں چیزیں کوئی علیحدہ علیحدہ نہیں ہے، بلکہ چاروں چیزیں در حقیقت قرآن مجید ہی کے چار مضامین کی طرف اشارہ کر رہی ہیں. تو کتاب جو ہے یعلمہم الکتاب والحکمہ، تو احکام والحکمہ، یعلمہم الاحکام والحکمہ، وہ انہیں تعلیم دیتا ہے احکام کی بھی اور احکام کی تعلیم کے ساتھ ہی حکمت، اس لیے کہ قرآن کا دیا ہوا کوئی حکم جو ہے وہ حکمت سے خالی نہیں ہے. ویسے بھی ایک مقولہ ہے فعل الحکیم لا یخلو عن الحکمہ، کوئی حکیم ہستی ہو تو اس کا کوئی فعل بھی حکمت سے خالی نہیں ہوتا. کوئی بھی اس کی حرکت ہو تو آپ دیکھیں گے اس کے پیچھے کوئی پرپس ہے، کوئی مقصد ہے، کوئی غایت ہے. ایسے ہی الٹپ کوئی کام نہیں کر رہا ہے، کوئی الٹپ کام کر رہا ہو تو پھر اس کے دماغی توازن کے بارے میں شبہ ہو جائے گا. لیکن کوئی حکیم انسان ہو، ویل کمپوزڈ پرسنالٹی ہو، جس کے کہ ذہنی، فکری، جذباتی، یہ مختلف جو پہلو ہیں وہ مربوط ہیں آپس میں، کمپوزڈ ہیں، تو ظاہر بات ہے کہ وہ شخص جو ہے اس کے ہر فعل میں ایک حکمت ہوگی، ایک مقصد مضمر ہوگا. تو اللہ تعالیٰ کا ہر حکم جو ہے حکمت پر مبنی، لہذا احکام والحکمہ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِکْمَةَ، گویا کہ اس کا مفہوم ہم لیں گے وَيُعَلِّمُهُمُ الْأَحْکَامَ وَالْحِکْمَةَ. كُتِبَ عَلَيْكُمُ الْقِصَاصُ فِي الْقَتْلَى، اب یہ قصاص کے لفظ کے بارے میں خاصی مجھے محنت کرنی پڑی ہے، اس لیے کہ ہمارے ہاں بعض مترجمین نے، حضرت شیخ الہند نے بھی اور ان کے اتباع میں مولانا تھانوی نے بھی اور ان کے متبعین میں پھر مولانا مفتی محمد شفیع صاحب نے بھی، سب قصاص کا مفہوم لیا برابری، مساوات. لیکن واقعہ یہ ہے کہ جب لغوی تحقیق کی جائے تو اس کی اصل بنیاد کچھ اور بنتی ہے. قصص کا لفظ قاف صاد صاد، قصہ قصص کا لفظ، یہ آتا ہے کسی کے پیچھے پیچھے چلنا، کسی کے نقش پا کے مطابق قدم لگاتے ہوئے قدم پر قدم آگے بڑھنا، یہ عربی زبان میں اس لفظ کا اصل مفہوم ہے. چنانچہ قرآن مجید میں یہ لفظ اس مفہوم میں بکثرت استعمال ہوا ہے. مساوات اور مکافات کا مفہوم اس کے اندر ثانوی طور پر داخل ہو جائے گا، لیکن وہ میں ابھی عرض کروں گا، لیکن بنیادی طور پر اس کے لغوی اصل میں یہ مفہوم شامل نہیں ہے. چنانچہ دیکھیے سورہ کہف میں آتا ہے فرتدا علی آثارہما قصصا، جب حضرت موسیٰ اور حضرت خضر یہ دونوں سفر پر تھے
اور جو جگہ تھی جہاں پر کہ حضرت خضر سے ملاقات ہونی چاہیے، حضرت موسیٰ اور ان کے جو نوجوان خادم تھے یوشع ابن نون، یہ دونوں سفر پر تھے، حضرت خضر سے ملاقات کی جو جگہ اللہ نے بیان فرمائی تھی اس سے وہ آگے نکل گئے، وہ مچھلی اس مقام پر غائب ہو گئی تھی، لیکن خادم جو ہے یوشع ابن نون وہ بتانا بھول گئے. لیکن جب آگے جا کر پوچھا کہ ہمیں تو تھکان لاحق ہو گئی ہے، لے آؤ وہ ناشتہ جو ہمارے ساتھ تھا، وہ بھنی ہوئی تلی ہوئی مچھلی تھی. انہوں نے کہا جی وہ تو میں آپ کو بتانا بھول گیا، عجیب واقعہ ہوا تھا، ہم ذرا اس چٹان کے پاس ٹھہرے تھے تو وہ تو مچھلی زندہ ہو کر اور پانی کے اندر اتر گئی. تو حضرت موسیٰ نے کہا ذالک ما کنا نبغی، بھائی اسی کے لیے تو ہم تلاش میں تھے کہ اس معجزے کا ظہور ہوگا اور اسی مقام پر حضرت خضر سے ملاقات ہوگی، لہذا ہم تو آگے نکل آئے. پھر فرتدا علی آثارہما قصصا، تو پھر لوٹے وہ پلٹ کر آئے اپنے نقوش پا کی پیروی کرتے ہوئے کہ تاکہ اسی جگہ پر پہنچ جائے دوبارہ جہاں کہ وہ مچھلی غائب ہو گئی تھی. اسی طریقے سے سورۃ القصص میں، اس کا نام ہی قصص ہے، جہاں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حالات جو ہیں وہ خوب بیان ہوئے ہیں تفصیل سے، اس میں یہ ہے کہ جب اللہ کے حکم سے حضرت موسیٰ کی والدہ نے انہیں ایک صندوق میں بند کر کے اور دریا کی موجوں کے حوالے کر دیا، تو ساتھ ہی ان کی بہن سے کہا، وقالت لاختہ، ہی اس کی بہن سے کہا والدہ حضرت موسیٰ نے، قصی ہے فبصرت بہی عن جنب، کہ ذرا تو بھی پیچھے پیچھے چلتی جا ساحل کے ساتھ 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 ساتھ، دیکھ کے اس کے ساتھ ہوتا کیا ہے، یہ جو صندوق ہے اللہ کے حکم سے میں نے ڈال تو دیا ہے اس کو پانی میں، لیکن یہ کہ کیا ہوگا ذرا دیکھتی رہے. چنانچہ وہ دیکھتی رہی اجنبی بن کر کے، جیسے اس کا کوئی خاص تعلق جو ہے وہ اس صندوق سے نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ حملہ یشرون، وہاں جب کہ وہ محل کے اندر وہ پہنچا ہے، محل کے پاس کوئی گھاٹ ہوگا جہاں وہ رانیاں جو ہیں وہ نہانے کے لیے آتی ہوگی، وہاں پر وہ جو ہے وہ آ گیا صندوق اور پھر اس میں سے حضرت موسیٰ برآمد ہو گئے. انہیں کچھ پتہ نہیں تھا کہ یہ جو چلی آ رہی ہے لڑکی، یہ در حقیقت اس صندوق کے پیچھے چلی آ رہی تھی. بعد میں جب کہ اللہ تعالیٰ نے جتنی بھی دودھ پلانے والیاں بلائی گئیں ان سب کا دودھ جو ہے حضرت موسیٰ پر حرام کر دیا، اس لیے کسی کا دودھ پیا ہی نہیں. تب اس لڑکی نے کہا میں اگر آپ چاہیں تو میں بتاؤں آپ کو کہ کون گھر والے ہیں جو اس کو دودھ پلا سکیں گے. تو کہا اچھا بھائی لاؤ، ہاں کون ہے وہ جو دودھ اس کا جو پیس. تب یہ حضرت موسیٰ کی والدہ تک واپس پہنچ گئے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ تعالیٰ نے وعدہ پورا کر دیا. تو وہاں بھی آیا ہے قصی ہے، اس کے پیچھے پیچھے چلو. قصہ کہتے ہیں اس کو، ہے آپ قصہ گوئی کرتے ہیں، قصہ بیان کرتے ہیں. نحن نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک ھذا القرآن، پوری ایک مکمل صورت میں حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ بیان. قصے میں بھی تو اصل میں آپ پیروی کرتے ہیں، آپ پیچھے پیچھے چلتے ہیں، تو پیچھے پیچھے چل کر واقعات کو بیان کرتے ہیں. یہ نہیں کر سکتے کہ چھلانگ لگا کر آخری واقعہ پہلے بیان کر دیں اور درمیانی بات بعد میں بیان کریں، پھر تو قصہ نہیں رہے گا، وہ تو پھر کوئی اور شے بن جائے گی. تو یہ اس طریقے سے اصل میں پیچھے پیچھے چلنا، پیچھے لگنا، یہ اس کا اصل لغوی مفہوم ہے. البتہ چونکہ قدم با قدم چلنا ہے تو اس میں گویا کہ ثانوی طور پر مساوات کا ایک مفہوم آ جاتا ہے، مکافات یا مساوات یا تساوی، کہ گویا کہ وہ اس کے بالکل برابر برابر، اس کے ہم پلہ ہی چونکہ بات ہو جائے گی جب آپ اس کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں، انہیں نقوش پا پر قدم رکھتے ہوئے چل رہے ہیں، تو ثانوی درجے میں اس میں مساوات اور مماثلت کا بھی ایک مفہوم پیدا ہو جاتا ہے. میں نے تو غور کیا تو اس کے لیے بہترین لفظ ہے پیروی. دیکھیں مقدمات کی پیروی ہوتی ہے، ظاہر بات ہے کہ بڑے سے بڑا مقدمہ، اچھے سے اچھا مقدمہ ہو، اگر مدعی جو ہے پیروی نہ کرے گا تو مقدمہ تو داخل دفتر ہو جائے گا. مقدمہ تو پیروی کرنے سے کہیں اپنے انجام تک پہنچتا ہے، پیروی نہیں کی جائے گی. یہ پیروی جو ہے قصاص در حقیقت، اس کو حکم یہ دیا جا رہا ہے کہ تم قتل کے معاملات کو کوئی معمولی بات نہ سمجھنا، یہ بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے. لہذا پوری تندہی کے ساتھ اس میں کوئی قسل جو ہے اور کوئی تساہل جو ہے تمہیں لاحق نہیں ہونا چاہیے، نہ ہی کسی قاتل کی کوئی ہمدردی اور کوئی اس کے لیے رافت اور اس کے لیے کوئی ہمدردی کا جذبہ اس راستے میں حائل ہونا چاہیے. پوری تندہی، پوری اپنے وسائل کو بروئے کار لا کر کھوج لگانا چاہیے اور قاتل تک پہنچنا چاہیے اور مقدموں کو کی پیروی کرنی چاہیے اور قاتل کو پہنچانا چاہیے اس کے کیفر کردار تک. اگرچہ کیفر کردار کیا ہوگا یہ قرآن مجید نے آگے چل کر مزید بیان کیا، لیکن میرے نزدیک یہاں اس کا مفہوم یہ ہے کہ کوئی تساہل
کوئی رافت و رحمت اور ہمدردی اس راستے میں آڑے نہ آئے. کتب علیکم القصاص فی القتلا, پوری پوری پیروی کرو, پورا کھوج لگاؤ, پوری طریقے سے نقشے پا دیکھتے ہوئے قاتل تک پہنچو اور پھر اس کے مقدمے کی پوری جو ہے پیروی کرتے ہوئے. اگرچہ آپ جان لیجئے کہ اسلامی قانون میں قتل کا مقدمہ جو ہے وہ قابل راضی نامہ ہے, اور اس میں اصل مدعی حکومت نہیں ہوتی بلکہ مدعی اصلا جو ہوتے ہیں وہ جو مقتول کے ورثاء ہیں وہ مدعی ہیں. لیکن یہ کہ ظاہر بات ہے کہ مقتول کے ورثاء کے پاس تو وہ ذرائع نہیں ہوں گے کہ وہ کھوج لگا سکے, تحقیق کر سکے, تفتیش کر سکے, پھر شہادتیں فراہم کرے وغیرہ وغیرہ. یہ سارا کام جو ہے اسلامی حکومت کے ذمے ہے. اس میں کسی درجے میں بھی کوئی تساہل جو ہے اس کو راہ نہ پانے دینا, یہ ہے اصل جس پر کوئی انفسائز کیا جا رہا ہے. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل. اب اس کے بعد جو الفاظ آ رہے ہیں یہ قرآن مجید میں مشکلات القرآن میں سے ایک مقام ہے. الحر بالحر والعبد بالعبد والانسا بالانسا. لیکن اس سے پہلے میں ذرا جو حکمت ہے اس کی کہ کیوں اس قدر اہمیت کے ساتھ قرآن اس معاملے کو بیان کر رہا ہے, میں چاہتا ہوں کہ اس کے بارے میں کچھ بیان کر دوں. دیکھیے جہاں تک تو انسانی جان کی حرمت کا تقاضا ہے, اس کو سورہ مائدہ میں بعد میں بیان کیا گیا ہے, لیکن آج چونکہ ہمارے ہاں یہ مضمون زیر بحث ہے تو میں چاہتا ہوں کہ ادھر بھی ہم جو ہے اپنی توجہ کریں. جبکہ پہلا انسانی قتل ہوا تھا, پہلا انسانی خون بہایا گیا تھا, حضرت آدم کے دو بیٹوں میں سے ایک نے, قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا. اس کے قتل پر, اس واقعے پر تبصرہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا انہو من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکانما قتل الناس جميعا ومن احیاها فکانما احیا الناس جميعا. یہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 33 ہے. کہ یہ بات سمجھ لو کہ اگر کسی نے ایک انسانی جان کو قتل کر دیا بغیر اس کے کہ وہ کسی قاتل کو قتل کیا جا رہا ہو قتل کی سزا کے طور پر قصاص میں, یا یہ کہ کوئی فساد ہے اس کے اندر جو ہے قتل کر دیا گیا ہے, فساد فی الارض, لیکن اگر یہ دو اسباب نہیں ہیں تو پھر اگر کسی نے بغیر کسی سبب کے جو ہے کسی جان لے لی کسی انسان کی تو ایسے ہے جیسے کہ اس نے تمام انسانوں کو قتل کر دیا, اور جس نے اسے زندہ رکھا اور بچا لیا اس نے گویا کہ پوری نوع انسانی کو بچا لیا. یہ وہ بات تھی جو میں نے شروع میں کہی تھی کہ اصل میں احترام جان جو ہے یہ انسانی تمدن کی جڑ ہے, بنیاد ہے. جو کہتے ہیں انسان کو کہ گریگوریس اینیمل ہے, یہ مل جل کر متمدن حیوان ہے, مل جل کر رہتا ہے, شہروں میں رہتا ہے, دیہات میں رہتا ہے, گاؤں میں رہتا ہے, قصبات میں رہتا ہے, تو در حقیقت اس تمدن کی بنیاد یہی احترام نفس, نفس ہے, جان کا احترام. جہاں یہ امان اٹھ جائے اور جان لینا انسان کا جو ہے وہ ایک چھوٹا سا اور ہلکا سا مشغلہ بن جائے تو ظاہر ہوا کہ تمدن کی جڑ کٹ گئی. اس تمدن کے جڑ کٹنے کو تعبیر کیا فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا, اور جس کسی نے بھی اس کو بچایا ہے تو اس نے گویا کہ پوری نوع انسانی کو بچایا. اسی طریقے سے تورات کے بارے میں قرآن مجید کہتا ہے, چنانچہ آپ کو معلوم ہے سورہ مائدہ کے ساتویں رکوع میں پہلے ذکر آیا ہے اِنَّا أَنزَلْنَا التَّوْرَاةَ فِيهَا هُدًى وَنُورٌ, ہم نے ہی تورات نازل فرمائی تھی, اس میں ہدایت بھی تھی اور نور بھی تھا. اس سے آگے چل کر اگلی آیت میں, یہ تو 44 آیت لمبی ہے بہت, میں اس پوری کو بیان نہیں کر رہا, اس کا پہلا ٹکڑا میں نے سنایا آپ کو اِنَّا أَنزَلْنَا التَّوْرَاةَ فِيهَا هُدًى وَنُورٌ. پھر 45 آیت جو آئی ہے وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ وَالْأَنْفَ بِالْأَنْفِ وَالْأُذُنَ بِالْأُذُنِ وَالسِّنَّ بِالسِّنِّ وَالْجُرُوحَ قِصَاصٌ فَمَنْ تَصَدَّقَ بِهِ فَهُوَ كَفَّارَةُ اللَّهِ وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. ہم نے واجب کر دیا تھا ان پر یعنی بنی اسرائیل پر اس کتاب میں تورات میں کہ دیکھو جان کے بدلے جان لی جائے گی, آنکھ کے بدلے آنکھ نکالی جائے گی, کسی نے کسی کی ناک کاٹ دیا تو اس کی بھی ناک کاٹی جائے گی, کسی نے کسی کا کان کاٹ دیا تو اس کے بدلے میں اس کا کان کاٹا جائے گا, کسی نے کسی کا ایک دانت یا کئی دانت توڑ دیے تو اس کے جواب میں اس کا ایک یا کئی دانت توڑے جائیں گے, اور کسی نے کسی کو کوئی زخم لگایا تو ویسا ہی زخم اسے لگایا جائے گا. والجروح قصاص فمن تصدق به فهو کفارۃ اللہ. تو جس کسی نے بھی صدقہ کر دیا, معاف کر دیا کہ ٹھیک ہے اس نے تو میرا دانت توڑ دیا, اس بے وقوف نے جذبات میں آ کے, میں بدلہ نہیں لیتا, میں اسے معاف کرتا ہوں, تو یہ صدقہ ہے, حالانکہ وہ اس کا مستحق تھا کہ وہ چاہتا تو اس کا جواب اس کا دانت توڑتا,
لیکن یہ کہ اس نے اگر صدقہ کر دیا فکفارت اللہ, تو صدقہ کرنے والے کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا, اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی غلطیوں اور گناہوں کو معاف کر دے گا. فمن تصدق به فهو کفارت اللہ ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الظالمون. اور جان لو کہ جو اللہ کی اتاری ہوئی شریعت کے مطابق فیصلے نہیں کرتے پھر وہی ظالم. یہ قانون تورات کا قرآن بیان کر رہا. بدقسمتی سے جو تورات آج ہمارے پاس ہے اس میں یہ آخری ٹکڑا نہیں ہے, یہ تو ہے جان کے بدلے جان اور یہ کہ پورا بدلہ دیا جائے گا, لیکن یہ فمن تصدق فہوا فمن تصدق بہی فہوا کفارت یہ سرے سے ہی نہیں. اس لیے نہ کہ یہ تاریخی طور پر ثابت ہے کہ اصل تورات تو گم ہو گئی تھی 587 قبل مسیح میں جب نبوکدنضر نے برباد کیا ہے یروشلم کو اور وہاں جو ہے 600,000 یہودیوں کو قتل کیا, 600,000 کو کیپٹیو بنا کر اسیر بنا کر بیبیلونیا لے گیا, تو اصل تورات اس وقت سے گم ہے. اس کے کوئی 100-150 برس بعد اپنی یادداشتوں سے انہوں نے دوبارہ تورات مرتب کیے تو اس میں غلطیاں آ گئیں, کچھ چیزیں رہ گئیں, کچھ غلط چیزیں شامل ہو گئیں. اس کا ایک پھر مظہر ہے, وہ بھی ابھی میں آپ سے عرض کروں گا کہ یہاں جو ایک خاص مکافات اور برابری کا معاملہ جو اس جس جو زیر بحث آ رہا ہے اگلے الفاظ میں اس آیت کے, اس کے پس منظر میں یہ ہے کہ یہود کے ہاں یہ افراط ہو گئی تھی کہ لازمن جان کے بدلے جان لی جائے گی. وہ اصل میں ویسے بھی بہت سخت اور کرخت قسم کی قانون پسندی اور شریعت کا جو ہے ظاہر اس کو مضبوطی سے تھامنے کا معاملہ, اس کے ظاہر کو اس کی حکمت اس کی روح سے بالکل کوئی توجہ اس کی طرف نہیں, غافل. لیکن یہ کہ ظاہر الفاظ کو جو ہے پکڑ کر بیٹھ جانا یہ ان کا ایک مزاج بن گیا تھا. ان کے ہاں یہ عفو کا یا یہ کہ دیت کا یا معاف کر دینے کا کوئی تصور نہیں رہا, بلکہ قتل کے بدلے قتل ایک ہی شکل رہ گئی تھی. حالانکہ میں نے جیسا کہ اسی لیے آپ کو سنائی آیت سورہ مائدہ کی, قرآن کی گواہی یہ ہے کہ تورات میں بھی یہ موجود تھا کہ فمن تصدق به فهو کفارت اللہ, لیکن یہ کہ بہرحال ان کے مزاج کی وجہ سے جیسے مزاج ہوتا ہے ویسے اس کے مطابق پھر چیزیں مرتب ہوتی چلی جاتی ہیں, وہ حصہ ان کے ہاں سے غائب ہو گیا. اب اس کے بالکل برس کیفیت ہو گئی نصارہ کے ہاں, عیسائیوں کے ہاں, چونکہ حضرت مسیح علیہ السلام نے آ کر دین کی روح کو زیادہ نمایاں کیا اور یہودی علماء پر تنقیدیں یہ کی کہ تم دین کی جو ہے وہ خالی خولی شریعت جو ہے اس کے ظاہر کو لے کر بیٹھے ہوئے ہو, یہ بالکل ایسے ہے کہ جیسے قبر کے اندر جو ہے وہ گلی سڑی ہڈیوں کے سوا کچھ بھی نہیں ہے, تم نے اوپر جو ہے بڑے پردے اچھے جو ہیں چادریں ڈالی ہوئی, اندر کیا گلی سڑی ہڈیاں, تو تم تو در حقیقت مچھر چھانتے ہو اور سموچے اونٹ نکل جاتے ہو, روح جو ہے دین کی وہ تمہارے سامنے نہیں ہے بلکہ تمہارے سامنے اس کا ظاہر ہے صرف. اب ان کے ہاں جو ہے اور جیسا کہ قرآن مجید کی گواہی ہے سورہ حدید میں, وَجَعَلْنَا فِي قُلُوبِ الَّذِينَ اتَّبَعُوهُ رَأْفَةً وَرَحْمَةً, کہ جو حضرت مسیح علیہ السلام کے پیروکار ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے ان کے دلوں میں رافت اور رحمت اور نرمی اور ہمدردی یہ جذبات زیادہ پیدا کر دیے. وہ جو کٹھور دل ہو گئے تھے جو یہود, ثم قست قلوبکم فیکل حجارت و اشد قسوہ, کہ پھر تمہارے دل سخت ہوتے چلے گئے تو وہ پتھروں کے مانند بلکہ ان سے بھی زیادہ سخت ہو گئے, تو اس کے جواب میں رد عمل میں یہاں معاملہ یہ ہو گیا دوسری انتہا کو نکل گیا, وہ تفریح معافی معافی معافی. اس معافی کے اثرات آج آپ مغربی تہذیب میں دیکھ رہے ہیں, اسی اصل میں اس تعلیم کے پیش نظر کہ کیپیٹل پنشمنٹ ہی کو وہ ختم کرنا چاہتے ہیں, جان کے بدلے جان بھی نہیں لینے کا سوال پیدا ہوتا. بہت کم ممالک میں کہیں رہ گیا ہے اکثر و بیشتر جو کیپیٹل پنشمنٹ جو ہے وہ ختم کر رہے ہیں, حالانکہ اس کی بڑی حکمت ہے اس کی بڑی ضرورت ہے, قرآن مجید اس کو آگے چل کر بیان کرے گا, لیکن یہ کہ دوسری انتہا پر یہ نکل گئے. حضرت مسیح کا وہ مشہور واقعہ ہے انجیل میں ہے, ایک عورت زنا کی مرتکب ہوئی, ثبوت بھی ہو گیا, اب اسے لوگ جو ہے لے کے جا رہے تھے رجم کرنے کے لیے, تو وہ جو ہے آگے آگے دوڑ رہی تھی بھاگ رہی تھی جانا چاہتی تھی اور پورا موم اسے جو ہے چیز کر رہا تھا کہ اس کو پکڑ کر کسی درخت سے باندھے اور پھر اس کے اوپر پتھراؤ کرے. حضرت مسیح کا گزر ہو گیا, پوچھا کیا معاملہ, بتایا گیا یہ ہے کہ زنا کا ارتکاب کیا ہے اب یہ رجم کرنا ہے. حضرت مسیح نے کہا ٹھیک ہے قانون یہی ہے, لیکن دیکھو اس کو پہلا پتھر وہ مارے کہ جس نے خود کبھی زنا نہ کیا. اب اس کے بعد چونکہ پکچرز بھی بنی ہوئی ہیں حضرت مسیح کی زندگی پر, کنگ آف کنگز میں بڑے شوق سے دیکھنے گیا تھا 1962 میں, جبکہ مجھے تقریباً سمجھیے کہ 12-15 سال ہو گئے تھے فلم بینی میں چھوڑ چکا تھا,
لیکن کراچی میں مقیم تھا اس زمانے میں تو یہ کنگ آف کنگز جب پکچر آئی ہے تو میں نہیں اپنے آپ کو روک سکا, میں نے جا کر دیکھا, اس لیے کہ مجھے بائبل سے بہت دلچسپی رہی ہے اپنے زمانۂ طالب علم ہی سے. تو وہ جو نقشہ سامنے آتا ہے کہ اب وہ دو پتھر ہاتھ میں لیے ہوئے تھے کہ بس ابھی میں نشانہ لگا کے ماروں گا, لیکن معلوم ہوتا ہے کہ اتنی کچھ ان میں شرافت تھی کہ حضرت مسیح کے یہ الفاظ سن کر ان کی مٹھیاں کھلتی چلی گئیں, پتھر نیچے گرتے چلے گئے, سب چلے گئے اور اس عورت کو لوگ چھوڑ گئے. اب یہ بھی در حقیقت یوں ایک سمجھیے کہ ایک دوسری انتہا پر معاملہ چلا گیا کہ اب وہ جو حکم ہے رجم کا, اسی لیے جب زنا کی سزا آئی ہے سورہ نور میں تو وہاں فرمایا ہے ولا تاخذکم بهما رافۃ فی دین اللہ, دیکھو مسلمانوں کہیں تمہارے دلوں کے اندر ان مجرموں کے لیے, زانی یا زانیہ کے لیے کوئی رحمت اور رافت اور نرمی اور ہمدردی پیدا نہیں ہونی چاہیے, اس لیے کہ جرم کی سزا جو ہے اس کی اپنی حکمت ہے. معاشرہ جو ہے درست نہیں رہے گا اگر مجرموں کو سزا نہ دی جائے, اور سزا بھی ایسی کہ جو عبرت انگیز ہو, کہ ایک کو سزا ملے اور ہزاروں اور لاکھوں کو جو ہے ان کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں اور ان کو عبرت حاصل ہو جائے, ورنہ یہ کہ سب کے جرم عام ہو جائے گا. تو یہ ہے وہ حکمتیں جو میں نے چاہا کہ چونکہ یہود کے ہاں ایک انتہا, نصارہ کے ہاں دوسری انتہا. اچھا عرب معاشرے میں کیا تھا ان آیات کے اترنے سے پہلے, وہاں وہ تقسیم کرتے تھے, تین طرح کی تقسیمیں تھیں, ایک شریف انسان ہے, ایک ذرا گھٹیا درجے کا وضیع ہے, رذیل ہے, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے, ظاہر بات ہے ان کی جانیں برابر تو نہیں ہو سکتی. اگر کسی وضیع انسان نے کسی شریف انسان کو, باعزت انسان کو قتل کر دیا ہے تو اس کے بدلے میں صرف ایک جان لینا کافی نہیں ہے, بلکہ اس کے خاندان کے کئی جانیں لی جائیں گی. یا یہ ہے کہ اسی طریقے سے ایک آزاد ہے, غلام ہے, تو غلام نے اگر قتل کیا کسی آزاد کو تو ایک غلام کی جان تو کفایت نہیں کرے گی, پھر کئی غلام ہو. یا یہ کہ اس کی جگہ پر بھی اس قبیلے کا کوئی آقا جو ہے اس کو اس کی جگہ پر قتل کیا جائے, تب جا کر برابری ہوگی. اسی طریقے سے عورت نے قتل کر دیا مرد کو, تو اگر جواب میں صرف عورت قتل ہو گئی تو قتل تو پورا جو ہے بدلہ تو نہیں ملا, کہاں عورت کہاں مرد. لہذا اس کے اندر وہ فرق کرتے تھے. چنانچہ آپ کے علم میں ہوگا کہ اوس اور خزرج کے مابین بھی یہ تھا حضور کی تشریف آوری سے پہلے, کہ چونکہ یہ دو بڑے قبیلے تھے کہ جو مدینے میں آباد تھے, خزرج زیادہ بڑا تھا, اوس چھوٹا تھا. یہی وجہ ہے کہ جب آپ نے حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم بیعت عقبہ ثانیہ کے بعد 12 نقباء مقرر کیے انصار مدینہ کے لیے, تو 9 ان میں سے تھے خزرج سے اور صرف 3 تھے اوس میں سے. وہی 1 اور 3 کی نسبت جو ہے وہ وہاں ان کے قتل کے مقدمات میں بھی تھی, کہ اگر کوئی خزرجی کسی اوسی کو قتل کرے گا تو جتنی دیت دینی پڑے گی, اگر اوسی خزرجی کو قتل کرے گا تو اس سے 3 گنا دیت دینی پڑے گی, اس لیے کہ اوسی کی جان کی قیمت جو ہے گویا کہ خزرجی کسی شخص کی جان کی قیمت کے ایک تہائی ہے. یہ پس منظر تھا کہ جس میں یہ آیات نازل ہو رہی ہیں اور جن میں ایک برابری کا تصور دیا جا رہا ہے. فرمایا الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى. اب یہاں ترجمے دو طریقے سے کیے گئے ہیں. ایک طریقہ تو جیسے کہ میں نے پہلے بھی کبھی ذکر کیا ہے, اور میری کتاب جو ہے دعوت الرجوع القرآن, اس میں میں نے اپنے 4 سورسز قرآن مجید کی جو بھی میں نے علم حاصل کیا ہے اس میں, اس کے بعد اپنا غور تدبر تفکر بھی ہے, لیکن بنیادی 4 سورسز ہیں. ان میں سے مثلا ایک سورس ہے ابوین, جنہیں میں کہتا ہوں ابو الکلام ابو العلا, یہ دونوں کے نام ابو سے ہیں تو ابوین میں نے کہا ہے. دو شیخین ہیں, شیخ الہند مولانا محمود حسن اور شیخ الاسلام مولانا شبیر احمد عثمانی, یہ میرے سامنے اس وقت بھی انہی کا قرآن ہے, ترجمہ شیخ الہند کا ہے, حواشی اس میں پہلے 5 پارے کے حضرت شیخ الہندی کے ہیں, لیکن اس کے بعد جو بقیہ حواشی ہیں اس کی تکمیل کی ہے شیخ الاسلام شبیر احمد عثمانی نے. دو دکترین ہیں, ڈاکٹر اقبال اور ڈاکٹر رفیع الدین, اور یہ اسی طریق دو ہی عین ہیں مولانا فراہی اور مولانا اصلاحی. اب میں نے یہ دیکھا ہے آج, کیونکہ اس آیت پر اس درجے میں نے زیادہ تحقیق جو ہے کرنے کی کوشش کبھی پہلے نہیں کی, لیکن آج میں نے تحقیق کی تو میرے دو ابوین کی رائے تو ایک ہے, باقی سب کی رائے مختلف ہے. یعنی اس آیت کا ترجمہ مولانا ابو الکلام آزاد نے اور مولانا سید ابو العلا مودودی نے کیا ہے, الحر بالحر, آزاد کی جگہ آزاد ہی قتل ہوگا. یعنی اگر آزاد آدمی نے قتل کیا ہے تو جو مقتول ہے چاہے آزاد ہو چاہے غلام ہو, وہی آزاد قتل کیا جائے جس جو قاتل ہے. والعبد بالعبد, اور اگر قاتل جو ہے وہ بندہ ہے, غلام ہے, تو غلام ہی قتل کیا جائے گا. یہ نہیں کہا جائے گا کہ اس نے تو چونکہ قتل کیا ہے آزاد انسان کو, لہذا یا تو دو غلام ہو
یا یہ کہ کوئی اور شکل کمپنسیشن کی جائے، نہیں، یہ جان کے اعتبار سے یہ برابر ہے، وہ غلام اور آقا جو ہے، جو بھی آزاد ہے ان کے درمیان جو ہے، چونکہ ایک حدیث نبوی موجود ہے کہ حضور نے فرمایا المسلمون تکافؤ دماؤہم، تمام مسلمانوں کے خون جو ہے وہ آپس میں بالکل برابر ہے، آزاد ہو غلام ہو، یہ بھی مسلمان ہے وہ بھی مسلمان ہے، خون برابر، جان برابر ہے، جان کی قیمت میں فرق نہیں ہوگا، اسی طریقے سے عورت ہے مرد ہے خون کی قیمت برابر ہے، اسی طریقے سے اگر کوئی جو ہے اونچا آدمی ہے، کوئی شریف شرفا میں سے ہے اور کوئی جو ہے بیچارے غربا میں سے، تو جانے ان کی برابر ہے، ان میں کوئی فرق نہیں ہے۔ والانسا بالانسا، اسی طرح اگر قتل کیا ہے کسی عورت نے تو پھر وہ عورت ہی قتل ہوگی قصاص میں، اگر جو بھی مقتول ہے اس کے ورثاء جو ہے معاف نہیں کرتے، معاف کر دیں گے تو ٹھیک ہے، خون بہا لے لیں تو ٹھیک ہے، اگر وہ اس پر اصرار کرتے کہ نہیں جان کا بدلہ جان ہی ہمیں چاہیے، تو وہ عورت ہی قتل ہوگی۔ یہ الفاظ اختیار کیا ہے ان آیات کے ترجمے کا کہ آزاد کی جگہ آزاد، غلام کی جگہ غلام، عورت کی جگہ عورت، یعنی جو بھی قاتل ہے وہ آزاد ہے تو وہی قتل ہوگا، وہ اگر غلام ہے تو وہی قتل ہوگا، چاہے جس کو قتل کیا ہے وہ آزاد تھا، اور جو آزاد ہے اس نے قتل کیا تو چاہے مقتول غلام تھا، اور اگر عورت ہے عورت نے قتل کیا تو چاہے مرد کو کیا ہے، لیکن جواباً جو ہے اگر وہ معاف نہیں کرتے اور قصاص جو ہے وہ جان کے بدلے جان لینا چاہتے تو عورت ہی قتل۔ یہ ایک ترجمہ ہے، لیکن باقی اکثر حضرات نے اس کا ترجمہ کیا ہے کہ یہ الحر بالحر والعبد بالعبد والانثى بالانثى، آزاد کے جواب میں آزاد، آزاد کے بدلے میں آزاد، غلام کے بدلے میں غلام، اور عورت کے بدلے میں عورت۔ اب اس کے اعتبار سے امام راضی رحمۃ اللہ علیہ نے جو فیصلہ کیا ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو آیت ہے در حقیقت یہ صرف حوالہ دے رہی ہے، ان الاکتفاء بالقصاص مشروع بین الحرین والعبدین والذکرین والانثیین، کہ یہ برابری جو آیت بیان کر رہی ہے یہ صرف چار صورتوں میں ہے، اگر آزاد نے آزاد کو قتل کیا، غلام نے غلام کو قتل کیا، مرد نے مرد کو قتل کیا، عورت نے عورت کو قتل کیا، تو یہ گویا کہ اس میں بالکل برابری ہو جائے گی، یہ آیت اس برابری کی طرف اشارہ کر رہی ہے۔ باقی رہ گیا کہ اگر اختلاف جنس سے، فاما عند الاختلاف الجنس سے، عند اختلاف الجنس سے فالاکتفاء بالقصاص غیر مشروع فی، تو اب اس میں برابری کا ذکر اس آیت میں موجود نہیں ہے، یہ اب ایک قیاس کا مسئلہ ہوگا، اس پہ اجتہاد کا مسئلہ ہوگا، اس میں فقہا کی رائے جو ہے اور مجتہدین جو ہیں وہ اپنے قیاس کے گھوڑے دوڑائیں گے۔ اس میں البتہ ایک رائے امام راضی نے نقل کی ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ ان سے، اور یہ امام طبری کے حوالے سے، آپ کو معلوم ہے کہ اولین تفسیر جو لکھی گئی وہ طبری کی ہے اور وہ روایات ہی پر مبنی ہے، اور اسی کا خلاصہ ہے ابن کثیر جو ہے، باقی سب سے پہلی نحوی اعتبار سے جو امول جو تفاسیر ہیں نحوی اعتبار سے وہ زمخشری کی ہے، اسی طریقے سے عقلی اعتبار سے منطقی اعتبار سے ام التفاسیر جو ہے امام راضی کی شمار ہوتی ہے، یہ تین امہات ہیں، تین مختلف اعتبارات سے جتنی بھی باقی تفسیریں بعد میں نکلی ہیں وہ در حقیقت یوں سمجھیے کہ ان کے لیے جڑ بنیاد یہ تین تفسیریں ہیں، روایات کے اعتبار سے طبری اور پھر ابن کثیر اس کا خلاصہ، اور نحو اور عربی گرامر اور کلام اس کے حوالے سے، اور شاعری جو ہے دور جاہلیت کی شاعری سے استناد اور حوالے، یہ زمخشری، اور نمبر تین جو ہے عقل منطق فلسفہ، اس کے حوالے سے پھر امام راضی کی تفسیر۔ تو اس اعتبار سے امام راضی نے نقل کیا ہے امام طبری کی یہ روایت حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے اور حضرت حسن بصری سے رحمہ اللہ، وہ یہ ہے کہ یہ ان اگر مرد نے آزاد مرد نے آزاد مرد کو قتل کیا، ٹھیک ہو گیا، بات برابر ہو گئی، غلام نے غلام کو قتل کیا، برابر ہو گئی، عورت نے عورت کو قتل کیا، برابر ہو گئی، لیکن اگر یہ معاملہ مختلف ہو تو پھر اس میں کچھ کمپنسیشن مزید کی جائے گی۔ مطلب یہ ہے کہ غلام نے قتل کیا ہے ایک آزاد کو، تو غلام کی جان بھی لے لی جائے گی اور مزید کچھ دیت بھی دلوائی جائے گی، کہ وہ جو فرق ہے آزاد کی دیت اور غلام کی دیت کا، اس فرق کے اعتبار سے وہ جو آزاد مقتول ہوا ہے اس کے ورثاء کو دیت بھی کچھ نہ کچھ ملے گی، یہ کمپنسیٹ کیا جائے گا اس ڈفرینس آف سٹیٹس کو۔ اسی طریقے سے عورت نے قتل کیا مرد کو،
تو جواب میں اگر جان کے بدلے جان ہی لینی ہے, معاف نہیں کرنا ہے, تو عورت کی جان بھی لی جائے گی, لیکن مزید دیت جو ہے اس عورت کے وہ رسا جو ہے وہ اور مزید ادا کریں گے جرمانے کے طور پر اس مرد کو کہ جو مقتول ہوا وغیرہ. لیکن میں نے یہ صرف تذکرہ کر دیا ہے کہ دو تراجم کے حوالے سے چونکہ بات سامنے آئی, اور میں نے جیسا کہ آپ سے عرض کیا ہے کہ میں اسے مشکلات القرآن میں سے سمجھتا ہوں, اور یہ چیزیں وہ ہیں کہ پھر ظاہر بات ہے کہ ہمارے فقہا مجتہدین, اور یہ اسپیشلائزیشن کا مسئلہ ہے جو لوگ کہ اس فن میں اور اس معاملے کے اندر جنہوں نے زندگیاں کھپائی ہیں اور اپنی بہترین صلاحیتوں کو صرف کیا ہے انہیں کو زیادہ حق ہے. تو ہم تو درس قرآن کے دوران جو ہے وہ صرف ایک تذکرہ کر سکتے ہیں, کوئی اس میں قول فیصل یا کوئی آخری بات جو ہے وہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. البتہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا یہ قول جو ہے وہ یاد رکھنے کے قابل ہے, اور وہ اس حدیث کی روح سے کہ المسلمون تتکافؤ دماؤہم, تمام مسلمانوں کے خون آپس میں برابر ہیں. یہی ان کا قول وہ بھی ہے, المسلم کفر لکل مسلم, ایک ہر مسلمان دوسرے تمام مسلمانوں کے ساتھ وہ برابر ہے, کفر ہے. اور یہ در حقیقت اس دور میں بہت اہم ہے, اس لیے کہ اسلام کا جو بھی سیاسی اور ریاستی ڈھانچہ بنے گا اور اس کے اندر جو بھی اسلامی اصولوں کے اندر جمہوریت کے اقدار کو ہم سمونے کی کوشش کریں گے, تو اس میں یہ جو اصول ہیں یہ بہت اہمیت کا حامل ہے. اس پر میں نے تفصیل سے گفتگو کی خطبات خلافت میں, جو دوسرا خطبہ ہے کہ عہد حاضر میں نظام خلافت جو پر جو نظام ریاست مبنی ہوگی اس کا دستوری خاکہ کیا ہوگا, ڈھانچہ کیا ہوگا, اور اس میں اس مسئلے سے بھی بحث کی ہے. تو امام ابو حنیفہ اس معاملے ویسے بھی امام اعظم ہیں, واقعہ یہ ہے کہ جہاں تک ان کی رسائی ہوئی ہے قانونی اور دستوری مسائل میں, میں اس انشراح صدر کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں کہ واقعتاً یہ ہے کہ دنیا میں کوئی بھی قانون دان شاید ان کے آس پاس بھی نہیں آتا قانونی معاملات کے اندر, باریک بینی جس قدر اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمائی. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والانثی بالانثی فمن عفی له من اخیہ شیء, تو جس کے لیے بھی معاف کر دیا جائے اس کے بھائی کی طرف سے کچھ. اب اس آیت میں در حقیقت جو قصاص کا دوسرا پہلو ہے, ایک قصاص تو یہ ہے کہ جان کے بدلے جان, اور اس میں جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں اصل مدعی ہے مقتول کے ورثہ, یہ اختیار ان کے ہاتھ میں ہے, کسی صدر مملکت کو یہ اختیار حاصل نہیں ہے, کسی جج کو یہ اختیار حاصل نہیں ہے. حکومت کا کام اس میں صرف یہ ہے کہ وہ قاتل کی نشاندہی کرے, قاتل کو گرفتار کرے, قاتل پر مقدمہ چلائے, یہ کام اسے کرنا ہے. لیکن جب فیصلہ ہو گیا کہ یہ قاتل ہے, اب اس قاتل کی جان جو ہے وہ مقتول کے ورثاء کے ہاتھ میں ہے, ایٹ دیئر ڈسپوزل, اس کے رحم پر ہے, وہ چاہے اسے معاف کر دیں. اور اس میں بہت بڑی حکمت ہے, واقعہ یہ ہے کہ قتل در قتل پھر قتل جوابی قتل یہ قوموں کے اندر چلتے رہتے ہیں, اور اس میں واقعہ یہ ہے کہ دو اعتبارات سے, ایک تو یہ کہ ایک گھرانے کا ایک فرد قتل ہو گیا, اب اس کا جو نقصان ہو گیا ہے اگر قاتل بھی قتل ہو جائے تو اس کے نقصان کی تو کوئی کمپنسیشن نہیں ہے, بلکہ وہ تو ایک اور خاندان کا بھی ایک نقصان ہو گیا, یہی ہوا ہے نا, کمپنسیشن تو کوئی نہیں ہوئی. لیکن اگر خون بہا کا معاملہ ہو تو ظاہر بات ہے کوئی کمپنسیشن ہو گئی, کچھ نہ کچھ انہیں رقم مل گئی ہے. فرض کیجئے کہ وہ کماؤ ہاتھ تھا, جوان تھا, کنبے کا سپورٹر وہی تھا, تو جیسے آج کل حکومتیں ڈیمیجز دیتی ہیں کہ اگر کوئی ایسے حادثے میں لوگ جو ہے وہ قتل ہو گئے, اتنے مارے گئے, ہلاک ہو گئے, تو ایک ایک شخص کو جو ہے اتنا ڈیمیجز دیے جا رہے ہیں حکومت کی طرف سے, حالانکہ حکومت قاتل تو نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ بہرحال حادثہ ہوا ہے تو جو لاس ہوا ہے کسی درجے میں اس کو کمپنسیٹ کیا جائے, بیک گڈ کیا جائے. اس حوالے سے ایک تو حکمت یہ ہے کہ مقتول کے جو ورثاء ہیں ان کے نقصان کی کسی درجے میں تلافی ہو سکتی ہے کہ ان کو کچھ مال مل جائے, اور دوسرا یہ کہ اگر وہ معافی کر دیں, ویسے تو یہ کہ خون بہا قبول کرنا بھی معافی ہے, جان تو بخش دی انہوں نے, خون بہا اگر قبول کیا ہے اور دیت کے اوپر راضی ہو گئے, جان بخش دی ہے بابا, جان ہے اصل شے, تو یہ بھی ان کی طرف سے گویا کہ ایک معافی ہے, ایک نرمی ہے, ایک بھلائی ہے جو کی گئی ہے. لیکن یہ کہ اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ اب آپ سوچئے کہ اس قاتل کا پورا خاندان کس قدر ممنون احسان ہو گیا اس مقتول کے خاندان کا, ورنہ یہ کہ یہ بھی قتل ہو جاتا تو پھر اس کے بھی بچوں کے اندر وہ جو ہے آگ انتقامی پھر دہکتی, چاہے تو اسی کچھ ہی دنوں کے بعد شاید اگلی نسل میں جا کر بھی بیٹا جو ہے پھر قتل کرتا اور جواباً جو ہے قتل در قتل کا سلسلہ چلتا. لیکن یہ کہ اس کے ذریعے سے مرہم جیسے ہوتا رکھا جاتا ہے کہ بس اب بات ختم ہوئی, آگ بجھ گئی. تو یہ ہے در حقیقت ایک جو اضافی معاملہ ہے, جب میں نے ثابت کیا ابھی آپ کے سامنے کہ تورات کے بنیادی قانون میں بھی یہ موجود تھا, ازروع قرآن,
لیکن بعد میں تورات میں سے وہ چیز حذف ہو گئی ہے اور صرف خون کا بدلہ خون، جان کا بدلہ جان، صرف یہ شے رہ گئی ہے. قرآن مجید میں یہ قانون پھر اپنی پوری وسعت کے ساتھ اور جملہ پہلوؤں کے ساتھ دوبارہ آ رہا ہے. فمن عفی له من اخیہ شیء فاتباع بالمعروف. اب یہاں اخی کے لفظ کو بھی دیکھیے کہ دیکھو چاہے تم قاتل و مقتول کے خاندان ہو، ہو تو آپس میں مسلمان بھائی ہو آپس میں، انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم. اور اسی سے در حقیقت معتزلہ کا یا بعض خوارج کا جو ہے وہ بھی ایک جو ہے رد ہو جاتا ہے کہ قاتل، اب اس سے بڑا گناہ کیا، اکابر جو ہے کبائر میں سے بہت بڑا گناہ کا ہے، شرک سب سے بڑا، اس کے بعد قتل نفس، اس کے بعد زنا، چوری، ڈاکہ، یہ بڑے بڑے قتل ہیں. تو قتل نفس جیسے جرم پر بھی یہ نہیں کہ وہ اب کافر ہو گیا ہے، وہ مسلمان نہیں رہا، بلکہ تمہارا بھائی ہے، مسلمان ہے. زنا بھی کیا اس نے تبھی تمہارا بھائی ہے، اس کو اگر تم نے فرض کیجیے شادی شدہ تھا اور تم نے رجم کیا ہے، پھر بھی اس کی نماز جنازہ تمہیں ادا کرنی ہے کہ وہ تمہارا مسلمان بھائی ہے، وہ کافر نہیں ہو گیا تھا، اسلام کے دائرے سے نہیں نکل گیا تھا. تو گناہ کبیرہ کے ارتکاب سے کوئی شخص جو ہے وہ اسلام کے دائرے سے باہر نہیں نکل جاتا، بلکہ اخوت اسلامی کے دائرے میں شامل رہتا ہے. فمن عفی له من اخیہ شیء فاتباع بالمعروف. پھر اس کی پابندی کرنی چاہیے اور اس کا اتباع کرنا چاہیے بھلے طریقے سے. جو بھی دیت جو ہے وہ منظور جو طے ہوئی ہے، اور عام طور پر ہماری فقہ جو ہے اس میں دیت ہے یا تو 100 اونٹ ہو، یا 1000 دینار، یا 10000 درہم. درہم چاندی کا ہوتا تھا اور جو اس کا وزن ہوتا تھا اس کے حساب سے یہ چاندی بنتی ہے 36 سیر، 36 تولے اور 8 ماشے، 36 سیر چاندی، یہ ہے دیت. تو اب اس اعتبار سے اگر کسی نے یہ معاملہ طے کر دیا، دیت لینے کے لیے تیار ہو گئے، جان بخشی کر دی، تو اب جو ادا ہونا چاہیے وہ اداؤن الیہ بے احسان، خوبصورتی کے ساتھ ادائیگی ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ ٹھیک ہے جی اس وقت تو جان بچ گئی اب دینا ہے نا، اونٹ بعد میں دے لیں گے، اور وہ جو ہے تمام ناکارا بوڑھے مریض اونٹ جو ہے گن کر اور 100 اونٹوں کی گنتی پوری کر دی. نہیں، یہ نہیں. اس میں تو یہ کہ احسان مانو کہ انہوں نے تمہاری جان بخشی کی ہے، فتباع بالمعروف، تو جو بھی معاہدہ ہو گیا، جو بھی بات طے ہو چکی ہے، اس کی پابندی کی جائے معروف طریقے سے، بھلے طریقے سے، جس کو کہ معاشرہ خود مانے کہ ہاں یہ صحیح طریقے پر عمل درآمد ہوا ہے. وہ ادا الیہ احسان، اور اس کی ادائیگی ہونی چاہیے احسان، خوبصورتی کے ساتھ، عمدگی کے ساتھ، اعلیٰ شکل کے اندر. ذالک تخفیف من ربکم ورحمہ، یہ ایک تخفیف ہے تمہارے رب کی طرف سے اور رحمت ہے اس کی. یعنی جان کا بدلہ جان، منطقی بات یہ بنتی ہے، اور اصل قانون بھی وہی ہے، اور آگے اس کی تاکید بھی آ جائے گی، وہ بھی میں ابھی آپ کو سناؤں گا کہ اس میں ترغیب کیا ہے کہ جان کے بدلے جان، لیکن اللہ نے تخفیف رکھی ہے اس میں، تمہارے لیے ہلکا کر دیا معاملے کو، تم پر بوجھ جو ہے وہ کم کر دیا ہے، اور رحمہ، اس میں رحمت ہے. اس رحمت کے دو پہلو میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں کہ ایک تو یہ کہ مقتول کے ورسا کی کچھ کمپنسیشن ہو گئی اس دیت کے ذریعے سے، 100 اونٹ مل گئے، یا یہ ہے کہ 1000 دینار مل گئے، یا یہ کہ 36 سیر چاندی، 37 سیر چاندی مل گئی، تو بلیے چلیے ایک نہ کچھ، کچھ نہ کچھ ان کے زخموں پہ مرہم رکھا گیا. اور یہ کہ قتل در قتل کا سلسلہ جو ہے سر رکتا ہے، یہ رحمت ہے، اس میں بھلائی ہے، اس میں خیر ہے. معاشرے کے اندر اس چیز کی اگر پیروی کی جائے، اور واقعہ یہ ہے کہ اسلام کا یہ قانون جو ہے دنیا میں اس کا کوئی اور نظیر موجود نہیں. آج کل تو جدید فلسفہ یہ بن گیا ہے کہ مجرم کو مجرم سمجھو ہی نا، مجرم کو تو مریض سمجھو، نفسیاتی مریض ہے. اسلام اس کی نفی نہیں کرتا کہ واقعتاً مجرم نفسیاتی مریض ہے، لیکن اب اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس کو سزا نہ دی جائے. جیسے کہ مولانا اصلاحی صاحب نے بہت اچھی بحث کی ہے اس مقام پر، بہت عمدہ بحث کی ہے کہ دیکھیے کہ اگر کسی انسان کے ہاتھ میں گینگرین ہو گیا، ہاتھ گل گیا ہے، تو سرجن اس ہاتھ کو کاٹ کے پھینک دیتا ہے کہ نہیں؟ حالانکہ ہاتھ ایک بہت اہم عضو ہے انسان کے جسم کا، لیکن باقی جسم کو بچانا ہے، ورنہ تو یہ کہ پورے جسم کی ہلاکت جو ہے اس کا اندیشہ موجود ہے. اسی طریقے سے پورے معاشرے کو بچانے کے لیے ضروری ہے کہ یہ سخت جو ہے سزائیں دی جائیں. اسلام کا جو سزاؤں کا فلسفہ ہے وہ یہی ہے، جسے بعض لوگ، حالانکہ مسلمان بھی ہیں جو کہنے کو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، وحشیانہ سزائیں کہتے ہیں ان کو. ہمارے ہاں کے دانشور جو ہیں، لبرل دانشور، ان سب کے نزدیک، بلکہ یہ کہ بعض لوگوں نے شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک عبارت کا غلط حوالہ دیا مولانا شبلی نعمانی نے اپنی کتاب الکلام میں،
اور اس کے حوالے سے علامہ اقبال بھی کچھ گو مگو میں مبتلا ہو گئے, اور پھر ظاہر بات ہے کہ ان کے حلقے کے اکثر لوگ جو ہیں اسی خیال کے ہیں کہ یہ سزائیں جو قرآن کے اندر حدود دی گئی ہیں ان میں بھی کوئی اجتہاد ہو سکتا ہے, کوئی ضروری نہیں ہے کہ ہاتھ ہی کاٹا جائے, کوئی ضروری یہ چیزیں جو ہیں اسپیسیفکس قرآن کے جو ہیں اسپیسیفک احکام ان کو اسی شکل میں ان کی جو ہے وہ ان کی تنفیذ لازمی نہیں ہے بلکہ اس میں بھی اجتہاد ہو سکتا ہے. علامہ بھی کچھ اس مغالطے میں مبتلا ہوئے ہیں اگرچہ وہ اپنی عمر کے آخری دور تک اس پر یکسو نہیں تھے, چنانچہ آخری زمانے تک بھی خط و کتابت ان کی ہوتی رہی ہے سید سلیمان ندوی رحمت اللہ علیہ سے ان معاملات کے اوپر. تو معلوم ہوتا ہے کہ ان کا ذہن پوری طریقے سے مطمئن نہیں تھا, لیکن انہوں نے دھوکہ کھایا ہے مولانا شبلی نعمانی کے غلط حوالے کی وجہ سے. اور میں ذکر کر دیتا ہوں یہاں, اس وقت جو اقبال اکیڈمی کے ڈائریکٹر ہیں سہیل عمر صاحب, میں ان کا بڑا احسان مند ہوں کہ میرے دل میں بھی ایک سوئے زن علامہ اقبال کی طرف سے ہو گیا تھا, اور میں نے جو اپنی پہلی کتاب لکھی تھی اسلام کی نشت ثانیہ کرنے کا اصل کام 1967 میں, اس میں اشارہ کر دیا ہے کہ جہاں تک اجتہاد اور شریعت اسلامی کے معاملات ہیں ان کے ضمن میں علامہ اقبال کی ساری باتیں صحیح نہیں ہیں, بلکہ یہ کہ چونکہ یہ ان کا موضوع بھی نہیں تھا اس, اور یہ ریکنسٹرکشن جو ہے اس کا اصل موضوع یہ ہے ہی نہیں, تو وہ چونکہ میرے دل میں بھی تھا ان حوالوں کے اعتبار سے, لیکن اس کی پوری تحقیق کا حق ادا کر دیا ہے ڈاکٹر سہیل عمر صاحب نے کہ انہوں نے ثابت کر دیا کہ شاہ ولی اللہ کا حوالہ یہ ہے, اور اس سے جو حوالہ غلط دیا گیا کچھ درمیان میں سے عبارتیں کاٹ دی, کچھ اپنی عبارت کو حوالے کے طور پر شامل کر دیا, یہ کام کیا ہے شبلی نعمانی نے, اللہ تعالیٰ انہیں معاف فرمائے, اور علامہ اقبال نے ان کے حوالے کے بنا پر کوئی باتیں کہہ دی. لیکن واقعہ یہ کہ اسلام میں حدود کی تنفیذ تو لازم ہے, اور یہ اسلام کا فلسفہ ہے جس سے کہ جرائم کی بےخنی ہوتی ہے. یورپ میں امریکہ میں جس کو ہینس کرائم کہتے ہیں انتہائی گھناؤنا جرم ہوتا ہے, ان لیے کہ جی یہ تو مریض ہیں ان کو تو بس جیل میں رکھو, ان کی تربیت کرو, نفسیاتی اصلاح کرو, اچھا کھلاؤ اچھا پہناؤ, وہ نکل کے پھر جرم کرتے. اور آج امریکہ میں یہ بات ایکسیپٹڈ ہے کہ جو وہاں کے کالے نگروز ہیں بلیک امریکنز ایفرو امریکنز, اب یہ لوگ جو ہیں امریکی حکومت خاص طور پر مسلمان علماء کو تنخواہیں دے کر چیپلنز کی حیثیت سے جیلوں میں رکھ رہی ہے کہ ان کی تبلیغ سے اگر یہ مسلمان ہو جائیں, مسلمان ہو کر باہر نکلیں اپنی سزا کاٹ کر, تو ان کے سٹیٹسٹکس یہ ہیں کہ پھر ان کا واپس آنا جو ہے جیل میں اس کی مقدار اس کا تناسب بہت کم ہو جاتا ہے. ورنہ وہ جو کرسچین کہنے کو کرسچین ہے, کرسچین کہاں کے ہیں, وہ جیسے تھے ویسے ہی نکل آئے, چند دنوں کے بعد وہ پھر جاتے ہیں. باہر جا کر تو محنت کر کے مزدوری کر کے کوئی کب کمانا پڑے گا کھانا پڑے گا, وہاں آپ مہمان ہیں سرکاری مہمان, اور جاؤ جرم کرو اور جا کے پھر سرکاری مہمان بن جاؤ, سختیاں تو وہاں کوئی ہے ہی نہیں, تو لہذا وہ تو اچھے ریسٹ ہاؤسز ہیں ان کے لیے, تو جرم کیسے ختم. ہاں جو مسلمان ہو جاتے ہیں پھر ان میں پھر جو ہے تناسب نسبت وہ بہت کم ہے کہ وہ دوبارہ جرم کا ارتکاب کریں اور واپس آئیں, وہ اسلامی تعلیمات کا نتیجہ ہے. لیکن اسلامی حدود اور تعزیرات کا نتیجہ وہ ہے جو آج بھی آپ کو سعودی عرب میں نظر آئے گا, وہ کرائم کہاں ہے وہاں, اور اسی طریقے سے آج طالبان کے ہاں دیکھ لیجئے, وہ کرائم ہے نہیں, وہ ملک کے جس کے اندر امن کا نام باقی نہیں رہا تھا اور وہاں پر اب امن و امان ہے, مکمل امن و امان. تو در حقیقت اسلام کا فلسفہ یہی ہے, ورنہ دوسرے طریقوں سے جو جرم کا استیصال نہیں ہو سکتا, خاتمہ نہیں ہو سکتا. تو فرمایا ذالک تخفیف من ربکم ورحمہ فمن اعتدا بعد ذالک فلہ عذاب علیم, اور جو کوئی اس کے بعد زیادتی کرے گا تو پھر اس کے لیے عذاب علیم ہے, دردناک عذاب ہے. یعنی یہ دو طرفہ ہو سکتی ہے کہ دیت کی ادائیگی میں لیت و لعل ہو رہی ہے, تاخیر ہو رہی ہے, یا وقت خراب مال دے دیا ہے, اونٹ جو ہیں وہ پرانے بوڑھے بیمار دے دیے ہیں, یہ بھی ایک زیادتی ہو گئی, یا ایک زیادتی یہ ہے کہ مقتول کے ورثاء نے دیت بھی لے لی ہے اور دل میں یہ بھی رکھا ہوا ارادہ کہ قتل بھی کرے گا, موقع ملے گا تو قتل کرے گا. یہ ساری چیزیں چاہے وہ ظاہری ہو قانونی زد میں آئے اور چاہے وہ باطنی ہو انسان کے دل اور نیت سے متعلق ہو, یہ اعتداء ہے, یہ حد سے تجاوز ہے. اب ظاہر بات ہے کہ اس سے روکنے والی شے تو یہی ہے کہ فلہ عذاب علیم, اگر آخرت کا یقین ہے اور اخروی زندگی پر انسان کا ایمان ہے اور وہاں کے جزا و سزا پر یقین ہے, تو پھر یہ یقین ہوگا در حقیقت تبھی انسان جو ہے اس طرح کی زیادتیوں سے باز رہ سکتا ہے. چنانچہ وہ جو تین آیات ہیں سورہ علق میں, جو پہلی پانچ آیات ہیں جن کی پہلی وحی ہوئی ہے حضور پر صلی اللہ علیہ وسلم, اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرا وربک الاکرم, الذی علم بالقلم, علم الانسان ما لم يعلم, اور پھر تین آیات ہیں عظیم آیات, کلا ان الانسان لیطغی,
کوئی نہیں، انسان زیادتی پر آمادہ ہو ہی جاتا ہے، زیادتی کر گزرتا ہے. کیوں؟ اراہ استغنا، کہ وہ دیکھتا ہے اپنے آپ کو آزاد، کوئی پکڑ ہے ہی نہیں. میں نے جھوٹ بولا، میری زبان پہ چھالا بھی نہیں نکلا، میں یتیم کا مال ہڑپ کر گیا ہوں، میرے پیٹ میں درد بھی نہیں ہوا. یہ چونکہ جو مورل لا ہے وہ یہاں آپریٹو ہے ہی نہیں، یہاں تو فزیکل لا آپریٹو ہے. ذرا کہیں انگارہ زبان پر رکھیے، پھر جو حال ہوگا وہ آپ کو معلوم ہے. لیکن یہ ہے کہ جھوٹ بول کر، کسی کی غیبت کر کے، کسی کے اوپر تہمت لگا کر آپ نے زبان کا جو استعمال کیا ہے وہ بہت خوفناک استعمال کیا ہے. اس کے نتائج تو آخرت میں نکلیں گے تو معلوم ہوگا، لیکن یہ ہے کہ اس وقت چونکہ وہ نتائج نہیں نکل رہے، لہذا انسان بڑھتا ہی جاتا ہے سرکشی کے اندر. اور حرام خوری کرو، میں تو رچ پچ گیا، مجھ کو میں نے سب ہضم کر لیا، کوئی پکڑ نہیں ہوں. لیکن اس کا علاج کیا ہے؟ کلا ان الانسان لیطغى ان رآہ استغنى ان الى ربک الرجعى، یقیناً تیرے رب کی طرف لوٹنا ہے. یہ یقین اگر دل میں پیدا ہو جائے تو پھر ظاہر بات ہے کہ پھر اندر سے انسان کے اوپر بریک لگتا ہے، پھر تو اندر سے اس کو روکنے والی ایک شے ہے کہ نہیں نہیں نہیں، غلط کام نہیں کرنا، جواب دہی کرنی اللہ کے ہاں، کڑے ہونا ہے، جانا ہے اللہ کے حضور میں. اما من خاف مقام ربہ ونہى النفس عن الہوى، جو ڈرتا رہا اپنے رب کے حضور میں اس کے سامنے کھڑے ہونے کے خیال سے، اور اس نے اپنی خواہش نفس کی باغیں کھینچ کر رکھی. فإن الجنة هي المأوى، تو وہ شخص ہے کہ جس کا ٹھکانہ جنت بنے گی. فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. اب دیکھیے، یہ ہے وہ فلسفہ جس پر میں نے قدر تفصیل سے بحث کی ہے، جو میرا چھوٹا سا کتابچہ ہے اسلام کا معاشی نظام، اس میں میں نے اصول یہ دیا ہے کہ قرآن مجید میں ایک ہے لیگل تعلیمات، قانونی تعلیمات، اور ایک ہے روحانی اخلاقی تعلیمات، اور ان میں بسا اوقات آپ کو تضاد نظر آئے گا. جیسے ایک طرف مالیات میں یہ بھی ہے کہ جو بھی ضرورت سے زائد دے دو، یا سلونا کا مادہ ينفقون قل الاف، لیکن قانون یہ ہے کہ حلال ذریعے سے کمایا ہے اور زکات دے دی ہے، باقی تم ریٹین کر سکتے. یہ تو اونچی روحانیت ہے کہ تم چاہو تو دے دو، سب غربا کو دے دو، اپنے پاس کچھ ریٹین نہ کرو. حضور نے تو اس سطح پر زندگی گزاری، فقراء صحابہ نے اس سطح پر زندگی گزاری، اولیاء اللہ اور صوفیاء نے اس سطح پر زندگی گزاری ہے، انہوں نے کچھ ریٹین کیا ہی نہیں اپنے پاس. چنانچہ لوگوں کو چونکانے کے لیے میں کہا کرتا ہوں، حضور نے کبھی زکات ہی نہیں دی، حالانکہ زکات تو ارکان اسلام میں سے ایک رکن ہے، حضور نے تو اس پر عمل ہی نہیں کیا، کیسے کرے؟ وہ تو کچھ ہو تو اس کے اوپر زکات ہوگی نا. اسی طریقے سے حضور کے معاملے میں تو جو وراثت کا قانون ہے وہ کہیں اس کا جو ہے وہ استعمال عمل ہوا ہی نہیں اس پر، اس لیے کہ آپ نے کوئی ترکہ چھوڑا ہی نہیں. ما ترکناہ صدقہ، اگر کوئی شے بھی آپ کے زیر استعمال تھی دنیا میں، لیکن آپ کے بعد پھر وہ صدقہ ہے، وہ مسلمانوں کی ملکیت ہے، بیت المال کا مال ہے، کسی کا نہیں ہے، وہ وراثت میں کچھ منتقل نہیں. تو ایک ہے لیگل سٹرکچر اسلام کا، اور ایک ہے اس کا اسپرچل سٹرکچر. مالیاتی اور معاشی نظام میں تو بہت زبردست فرق واقع ہو جاتا ہے، اس میں بہت فرق ہے، اور اسی کی کنفیوژن ہوتی ہے جس کی وجہ سے تھوڑی سی غلطی ہو گئی تھی حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کو، جس کو پھر کمیونسٹ جو ہیں اس دور میں ایکسپلوائٹ کرتے رہے، انہیں گویا کہ ثابت کرتے رہے کہ وہ اپنے زمانے کے صحابہ کرام میں کمیونزم کے علم بردار جو ہے ابو ذر غفاری تھے، مغالطہ ہو گیا تھا انہیں. لیکن یہ کہ یہ مغالطہ جو ہے کہ اسلام کی تعلیمات معاشی قانونی سطح پر، اور اسلام کی تعلیمات معاشی روحانی سطح پر، ایمانی سطح پر، احسانی سطح پر، ان میں زمین و آسمان کا فرق ہے. لیگل لیول پر یو کین اون اے ہاؤس، آپ اس کے مالک ہیں، کھیت کے مالک ہیں، دکان کے مالک ہیں، کارخانے کے مالک مالک ہیں. اور ایمانی اور احسانی بنیاد پر کسی شے کے آپ مالک نہیں ہیں، ہر شے کا مالک صرف اللہ ہے، آپ تو صرف امین ہیں. بندہ مومن امین حق مالک است، مالک صرف وہ ہے. للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اس میں میں نے مثال دی ہے، یہ دیکھیے کہ کوئی شخص آپ کو ایک تھپڑ مارتا ہے، اگر آپ اس کا بدلہ لینے پر قادر ہیں تو اب آپ کے سامنے دو آپشنز ہیں، اگر قادر نہیں ہے تو ظاہر بات ہے کہ قہر درویش، برجان درویش، آپ کیا کریں گے؟ کچھ نہیں کریں گے، کانپ کر رہ جائیں گے، چہرہ سرخ ہو جائے گا، جو بھی ہو جائے گا. لیکن یہ کہ بہرحال بدلہ نہیں لے سکتے، وہ ٹھاڑا ہے، مضبوط ہے، طاقتور ہے، آپ نہیں لے سکتے بدلہ. لیکن اگر آپ بدلہ لینے پر قادر ہیں تو دو آپشنز ہیں، چاہیں تو معاف کر دیں،
اور چاہے تو احساس لیں. اب ایک طرف عفو ہے, یہ روحانی ترقی کے لیے, ترفو کے لیے. ایک انسان اگر روحانیت کے اونچے مقام پر جانا چاہتا ہے تو اسے عفو کا راستہ اختیار کرنا ہوگا. وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. تین الفاظ ایک جگہ جمع کیے سورۃ تغابن میں. اگر تم معاف کر دیا کرو, اگر تم بخش دیا کرو, اگر تم چشم پوشی سے کام لیا کرو تو اللہ بھی تو غفور اور رحیم ہے کہ نہیں. تم چاہتے نہیں ہو کہ تمہاری خطائیں وہ معاف کرے. اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تمہاری خطائیں معاف کرے تو تم بھی تو انسانوں کی خطائیں معاف کیا کرو. والعافین عن الناس سورہ آل عمران میں, وہ لوگ کے جو انسانوں کو معاف کر دیتے ہیں. والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس, اپنے غصے کو, انتقام کو پی جانے والے اور لوگوں کو معاف کر دینے والے. یہ مقام مدح میں بات ہو رہی ہے. لیکن دوسرا یہ ہے مقام, وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. اے ہوشمندوں, قصاص میں زندگی ہے. اگر یہ بدلہ لینے کا معاملہ بالکل ختم ہو جائے, جیسا کہ میں نے کہا کہ وہ عیسائیت میں حضرت عیسیٰ کی تعلیمات, جو اصل میں روح دین کی طرف توجہ دلانے کے لیے انہوں نے کچھ باتیں کہی تھیں کہ تم ذرا قانون کی جو ہے چھلکے لے کر بیٹھے ہوئے ہو, اصل روح دین کو بھی سمجھو. اب اسی کو جنہوں نے بنیاد بنا لیا ہے کل کی, کہ جس نے اپنی بیوی کو طلاق دی گویا کہ اس نے اس سے زنا کرایا. اب یہ بات حضرت عیسیٰ کا قول انجیل میں موجود ہے, اس لیے کہ طلاق سے ظاہر بات ہے کہ وہ متعلقہ ہو سکتا ہے کہ متعلقہ کو اب کوئی اور قبول کرے نہ کرے, شادی ہو نہ ہو, اور نہ شادی ہونے کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ وہ کہیں بدکاری میں مبتلا ہو جائے. تو اب یہ کہ مگز کو باغ میں جانے نہ دینا کہ ناحق خون پروانے کا ہوگا, حضرت مسیح نے کہا کہ گویا کہ اس نے طلاق دی, تو طلاق جو دی ہے تو گویا کہ وہ ہے ذمہ دار اس سے زنا کرانے کا. یہ اصل میں اس اعتبار سے جو کہ حضور نے بھی فرمایا ہے کہ ان ابغض الحلال عند اللہ الطلاق, اللہ کے نزدیک جو حلال چیزیں ہیں, جائز ہیں, ان میں بدترین جو اللہ کو بالکل ناپسند ہے وہ طلاق ہے. طلاق بلا وجہ نہیں ہونی چاہیے, مجبوراً طلاق دیتا ہے انسان, عام اس کو کھیل نہیں بنا لینا چاہیے اس حوالے سے. لیکن یہ کہ اب عیسائیت میں طلاق ختم ہو گئی, سپریشن کا قانون ہی ختم حضرت مسیح کے اس قول کی وجہ سے. نتیجہ کیا ہے کہ اب ایک ہی راستہ ہے کہ بیوی شوہر کے اوپر بدکاری کا الزام لگائے تو طلاق ہو سکتی ہے اگر ثابت کر دے, اور شوہر بیوی پر بدکاری کا الزام ثابت کر دے تو طلاق. اس کے سوا کوئی راستہ جو ہے طلاق کا نہیں. اس کی وجہ سے گندگی ہوتی ہے, خود ایسے مواقع فراہم کرتے ہیں کہ فریق ثانی جو ہے گناہ میں مبتلا ہو جائے تاکہ اس کا ثبوت فراہم کرے تاکہ پھر وہ طلاق کی نوبت آ سکے, دینی اور مذہبی اعتبار سے. لیکن یہ ہے اصل میں کہ یہ ایک لیول ہے جو قرآن نے قائم کیا ہے کہ جہاں تک اس دنیا کے نظام کا تعلق ہے اس میں قصاص کو اہمیت زیادہ حاصل ہے. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ, جس نے آپ کے تھپڑ مارا تھا آپ جواباً اس کے تھپڑ رسید کریں تو اسے آئندہ نہیں ہوگی جرات کہ کسی اور کو بھی تھپڑ مارے, اور اگر آپ نے معاف کر دیا تو اس کا امکان موجود ہے کہ پھر وہ کسی اور کے ساتھ وہی حرکت کرے. اس لیے نپ دی ایول ان دی بٹ, وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. تو اس معاملے میں کوئی سہل انگاری جس کو میں نے کہا تھا تساہل ہو یا تراہم ہو, یہ راستے میں حائل نہیں ہونا چاہیے, بلکہ ان چیزوں کی پوری چھان بین ہو, پوری پیروی کی جائے, پوری سنجیدگی کے ساتھ سزائیں دی جائیں. ہاں البتہ سزا کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ اگر مقتول کے ورثاء جو ہیں معاف کر دیں, اور چاہے وہ خون بہا لیں اور چاہے خون بہا کے بغیر معاف کر دیں, ان کا اختیار ہے. لیکن یہ کہ قصاص جو ہے وہ ہونا چاہیے. اس کو بعض علماء کے نزدیک یہ دونوں چیزیں قصاص میں شامل ہیں, دیت بھی قصاص ہے اور قتل خون کے بدلے خون جو ہے جان کے بدلے جان وہ بھی قصاص ہے. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, تاکہ تم بچ سکو. تقوی کا یہاں پر اصل لغوی معنی میں آیا ہے. ایک ہے تقوی کا اصطلاحی مفہوم جو اگلے رکوع میں آئے گا, كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, وہ اصطلاحی مفہوم ہے تاکہ تمہارے اندر تقوی پیدا ہو جائے. یہاں تقوی کا لغوی مفہوم کیا ہے؟ وقا یقی کہتے ہیں بچانا, اسی سے فعل امر ہے وقنا عذاب النار, اے اللہ ہمیں عذاب آگ کے عذاب سے بچا لے. وقنا عذاب النار, وقا یقی بچانا, اور ابتقا باب افتعال بنا جو اتقا بن گیا خود بچنا. یہ بچنا جو ہے دنیا میں افراط و تفریط کے دھکوں سے بچنا, کہ افراط میں مبتلا ہو گئے یہودی, تفریط کی طرف چلے گئے عیسائی. یہ جو عدم توازن ہے, انسانوں کی جانوں کی قیمتیں علیحدہ علیحدہ مقرر کر دینا, یہ جو عدم توازن ہے اس کو ہٹا کر ایک درمیانی راستہ جو ہے اس سے ان افراط و تفریط کے دھکوں سے بچا کر
انسانی تمدن کو اور انسانی معاشرت کو صحت مند اور پختہ اور مستحکم بنیادوں پر قائم کرنا جو ہے یہ در حقیقت اس راستے سے ہوگا۔ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ۔ یہ تو ہوا ایک حکم۔ دوسرا حکم کُتِبَ عَلَيْكُمْ، اب مجھے دوبارہ اس کی وضاحت کی ضرورت نہیں ہے، وہی لفظ دوبارہ آ گیا، لازم کر دیا گیا ہے تم پر، اِذَا حَضَرَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ، جب تم میں سے کسی کی موت کا وقت آ جائے، یعنی جب آثار ایسے ہو جائیں کہ اب چل چلاؤ ہے، اِن تَرَكَ خَيْرًا الْوَصِيَّۃُ، اگر اس نے کوئی مال وہ چھوڑ رہا ہو، خیر کا لفظ ویسے تو عام معنی تو ہے اچھائی بھلائی خیر شر کے مقابلے میں، لیکن یہ خیر بھی جو ہے وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، تو یہ خیر جو ہے دنیاوی دولت اور مال اور اسباب کے لیے بھی آتا ہے، تو یہ خیر جو ہے اگر کوئی مال دولت چھوڑ کر مر رہا ہے تو اس پر لازم ہے وصیت کرے، وصیت تاکید کرنا، ویسے تو یہ کہ زندگی میں بھی وصیت ہوتی ہے، زندگی میں جب ہم کسی کو کوئی کسی بات کی ترغیب دلا رہے ہیں تشویق، یہ بھی تو وصیت ہے، یعنی نصیحت جو ہے وہ بھی وصیت ہے ایک طرح کی، لیکن اصطلاحاً وصیت کہی جاتی ہے وہ شے کہ جس پر کہ کاربند ہوا جائے گا کسی شخص کے انتقال کے بعد، کہ میرے انتقال کے بعد تمہیں کیا کرنا ہے، وہ وصیت۔ اب یہاں پر خاص طور پر یہ کہ وصیت جو ہے یہ تو مؤنث ہے شکلاً، لیکن اس سے پہلے جو ہے کتبت نہیں آیا ہے، کتب علیک، تو دو جواب اس کے دیے گئے، یا تو یہ کہ الایصاء یہاں پر جو اس کا مصدر ہے وہ مراد ہے اس لیے کتبہ آ گیا، اور ایک یہ کہ چونکہ فعل میں اور جو نائب فاعل ہے اس میں بہت فصل ہے لہذا ضروری نہیں ہے کہ جنس کے اندر ان کی مطابقت ہو۔ کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرن الوصیہ، لازم کیا گیا تم پر جب تم میں سے کسی ایک کی موت کا وقت آن پہنچے تو اگر وہ کوئی مال چھوڑ کر جا رہا ہو تو وصیت کرے، للوالدین والاقربین بالمعروف، والدین کے لیے بھی اور اپنے قرابت داروں کے لیے بھی معروف طریقے سے، یعنی معروف کے یہ بھی خلاف ہوگا کہ سارا کچھ والدین کے نام لکھ دو، یہ بھی غلط ہوگا کہ اولاد کو محروم کر دیا جائے، معروف کے یہ بھی خلاف ہوگا کہ سارا کوئی بھائیوں کے حوالے کر دو اور اولاد کو محروم کر دیا جائے، تو یہ بھی معروف کے خلاف ہے، لیکن یہ کہ یہ سمجھ لیجئے کہ یہ اس ضمن میں پہلا حکم ہے جو آ رہا ہے، اس کا اکثر حصہ بلکہ یوں سمجھیے کہ حکم بحیثیت مجموعی بحیثیت کل یہ منسوخ شمار ہوتا ہے، قرآن مجید میں ناسخ و منسوخ ہے، کوئی ابتدائی حکم آیا ہے اور یہ اگلے رکوع میں بھی آئے گا، لیکن یہ کہ اس کی مثال جو ہے بہت اہم ہے جو آگے آ جائے گی، آج تو ہم وہاں نہیں پہنچ سکیں گے، 23 رکوع کا آغاز نہیں ہو سکے گا، لیکن یہ کہ یہاں سمجھ لیجئے کہ یہ وصیت کا حکم واجب اس وقت تھا جبکہ ابھی قانون وراثت نازل نہیں ہوا، قانون وراثت جب تک نہیں آیا تو عرب کا رواج کیا تھا جو ہندوؤں کے ہاں ہے، اکثر و بیشتر تو بڑا بیٹا قابض ہو جاتا تھا یا زیادہ سے زیادہ بیٹے قابض ہو جاتے تھے، نہ بیٹیوں کا کوئی حصہ ہے، نہ والدین بوڑھے بیٹھے ہیں تو ان کا وراثت میں کوئی حصہ ہے، اور نہ اور کوئی قرابت داروں کا، نہ کوئی بیوی کا حصہ ہے، کچھ نہیں، اس کو در حقیقت پہلا اصلاحی قدم اٹھایا جا رہا ہے، تو میں نے عرض کیا تھا کہ یہ بلو پرنٹ ہے، اب اس کا حکم آگے سورہ نساء میں آئے گا، جب وہ سورہ نساء میں تمام جو حقوق ہیں جو بھی قرابت دار ہیں ان کے حقوق معین کر دیے گئے، نصیب و مفروضہ ان کے حصے فرض کر دیے گئے، تو پھر یہ حکم ساقط ہو گیا، اب وصیت کرنا لازم نہیں ہے، ورنہ اس سے پہلے وصیت لازم تھی، اگر کچھ چھوڑ کر مر رہے ہو تو وصیت لازمن کرو، یہ گویا کہ واجب تھا، لیکن جب حکم وراثت آ گیا تو اب واجب نہیں ہے، البتہ اس کو برقرار رکھا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ثلث کی حد تک، ایک تہائی کی حد تک آدمی وصیت کر سکتا، باقی دو تہائی وہ یقیناً جو بھی قانون ہے شریعت کا، بیٹے کے لیے دگنا اور بیٹی کے لیے اکیرا حصہ اور پھر بیوی کا حصہ، والدین کے حصے، یہ سب معین ہیں جو بھی ہیں ذوی الفرائض ہیں، تو ان کے حصے اس کے مطابق تقسیم ہوں گے، البتہ یہ کہ ایک تہائی اپنی جائیداد کا اپنے مال کا اس کی حد تک انسان وصیت کر سکتا ہے، کسی خیراتی ادارے کو دے، کسی دین کے کام کے لیے وقف کرے، کسی غریب کو دے، کسی مسکین کو دے، کسی یتیم کو دے، لیکن یہ نوٹ کر لیجئے کہ تہائی سے زیادہ نہیں ہوگا، تہائی سے زیادہ ہوا تو موقوف ہو جائے گی وہ وصیت باقی ورثاء کی رضامندی پر، فرض کیجئے کوئی شخص آدھا اپنا لکھ دیتا ہے، لیکن یہ آدھا ایگزیکیوٹ ہوگا اگر باقی تمام ورثاء بھی متفق ہو جائیں کہ ٹھیک ہے ہمارے والد یہ کر گئے تو ٹھیک ہے ہمیں قبول ہے، تو پھر وہ آدھی ہو جائے گی،
لیکن یہ کہ اگر وہ متفق نہیں ہے تو پھر وہ سلس کی اندر ایگزیکیوٹ ہوگی، ون تھرڈ کی حد تک، چاہے اس نے وہ پوری جائیداد لکھ دی ہو اور چاہے اس نے آدھی لکھی ہو، لیکن اس وصیت کی ایگزیکیوشن جو ہے صرف ون تھرڈ کی حد تک ہوگی. اور دوسرا اصول یہ دیا گیا ہے کہ لا وصیت لوارثن، جس کا کہ وراثت میں حق اللہ نے مقرر کر دیا ہے، اب اس کے لیے کوئی وصیت نہیں کی جا سکتی. بیٹے کا یہ حق ہے، اب باقی اس کے لیے وصیت نہیں ہوگی. بیٹی کا یہ حق ہے، بیوی کا یہ حق ہے، مزید کوئی وصیت نہیں ہو سکتی. ماں کا یہ حق ہے، باپ کا یہ حق ہے، مزید کوئی وصیت نہیں ہو سکتی. لیکن اس میں بھی فقہا کا قول یہ ہے کہ اس میں وارث کے لیے بھی وصیت پر اگر بقیہ سارے وارث رضامند ہو جائیں تو ظاہر بات ہے کہ اس کو بھی قبول کر لیا جائے گا، بشرطے کہ بقیہ تمام کے تمام وارث رضامند ہو جائے. لیکن یہ کہ یہ ہے قانون کے جو بعد میں صرف اس حد تک برقرار رکھا گیا کہ ایک تہائی کی حد تک وصیت جو ہے وہ نافذ العمل ہوگی، اس سے زائد نہیں. كُتِبَ عَلَيْكُمْ إِذَا حَضَرَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ إِن تَرَكَ خَيْرًا الْوَصِيَّةُ لِلْوَالِدَيْنِ وَالْأَقْرَبِينَ بالمعروف، معروف طریقے پر. اس کی میں وضاحت کر چکا ہوں کہ ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے کہ وصیت جو ہے وہ ساری کی ساری والدین کے نام یا ساری کسی بھائی کے نام یا ساری جو ہے کسی اور کے نام نہیں، بلکہ یہ کہ اس کے اندر ایک معقول، معروف کا لفظ جو ہے قرآن مجید کی اصطلاح ہے، وہ چیز کہ جو سب کے نزدیک جو ہے سمجھ میں آئے کہ ہمیں بات صحیح ہے، معقول بات ہے، یہ بات واقعتاً ہمارا جو بھی ہماری عقل کہتی ہے، ہماری جو بھی سمجھ ہے، فہم ہے، اس کے مطابق یہ بات صحیح معلوم ہوتی ہے، یہ معروف ہے. تو معروف طریقے پر وصیت کرنا تاکہ یہ کہ یہ بالکل محتاج نہ رہ جائیں، پیچھے ان کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہ ہو. اب ایک شخص ہے، اس کی چار بیویاں تھیں، اولاد فرض کیجئے صرف ایک بیوی سے ہے، وہ ساری کے ساری جو ہے وراثت جو ہے اس کی، وہ اولاد لے کر بیٹھ گئی، وہ تین بیویاں جو باقی ہیں بیچاری ان کو کیا ملا؟ کچھ نہیں. اب ان کا سہارا کون ہوگا؟ اس لیے یہ ساری چیزیں جو ہیں اس معاشرے کے اندر کے جو ناانصافیاں ہو رہی تھیں، بلکہ وہاں تو یہاں تک ہو رہا تھا کہ کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو اپنی سوتیلی ماؤں کو اپنے گھر میں بیویوں کے حصے سے ڈال لیتے تھے، یہ بھی وراثت ہے ہمارے باپ کی، یا کہ وہ کنیزوں کی شکل ان کی ہو گئی، اور وہ بھی، اور اس کو وہ نکاح مخت کہتے تھے، حالانکہ کہتے تھے بہت برا نکاح ہے، بہت بری بات ہے یہ، لیکن تھا، رواج تھا، جس کو کہ پھر یہ کہ قرآن مجید نے سورہ نساء میں آ کر اس کا راستہ بند کیا کہ یہ چیز جو ہے یہ بہت بری ہے، صاف یہ بہت برا راستہ ہے، مقتا، اللہ تعالیٰ کے غضب کو بھڑکانے والی شے. تو فرمایا کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا الوصیۃ للوالدین والاقربین بالمعروف حقا علی المتقین. اب یہ کتب علیکم میں بھی زور موجود تھا، وجوب، فرضیت، لازم، لیکن مزید تشویق اور ترغیب کے لیے کہ اس میں غفلت نہ کرنا، حقا علی المتقین، یہ حق ہے، یہ حق ہے متقیوں کے ذمے، جو بھی اللہ سے ڈرنے والے ہیں، جن کو بھی اللہ کے ہاں جانے کا احساس ہے. اما من خاف مقام ربہ ونہى النفس عن الہوى، وہ اس معاملے کے اندر سستی نہ کرے. اچھا، ایک وصیت ہے جس کو کہ فقہا کہتے ہیں وہ واجب ہے وصیت، آپ کے ذمے کو قرض ہے، آپ نے دینا ہے، اس کی وصیت واجب ہوگی آپ پر، اب بھی واجب ہوگی، وصیت کرنا واجب ہوگا، چاہے وصیت کرنا عام اس حکم کا جو عموم ہے وہ ختم ہو چکا ہے، لیکن یہ ہے کہ جو بھی کسی شخص کو حج نہیں کر سکا ہے اور وہ کہتا ہے کہ صاحب میرے جو بھی میں چھوڑ کے جا رہا ہوں مال، اس میں سے کسی کے ذریعے سے یہ حج بدل کرا دیا جائے، وہ بھی واجب ہو گئی وصیت، کیونکہ یہ اس کا مال تھا اور وہ اپنے مال کے اندر سے جو حق جو تھا، جو حج کے لیے اسے خرچ کرنا چاہیے تھا، وہ اس نے اس کام کے لیے وصیت کی شکل میں کر دیا، تو وہ واجب. تو بعض وصیتیں اس اعتبار سے واجب ہو جاتی، بعض موقوف، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ فرض کیجئے کسی نے ایک تہائی سے زیادہ کی وصیت کر دی ہے، تو اب یہ تمام جو ورثاء ہیں ان کی رضا مندی پر موقوف ہو جائے گی. اگر وہ اجازت دیں گے تو آدھے میں یا اور بھی جتنا بھی وہ چاہیں اس کے اندر وہ راضی ہو سکتے ہیں، وہ گویا کہ ان کی طرف سے ہبہ ہو گیا، اپنے والد کے اس خیال کو اور اس کی جو بھی خواہش تھی اس کی وہ عزت کرتے ہوئے، احترام کرتے ہوئے، انہوں نے اپنے حق سے گویا کہ دستبرداری اختیار کر لی، تو انہیں حق حاصل ہے. فمن بدلہ بعد ما سمعہ، تو جو شخص بھی بدل دے گا اس وصیت کو اس کے بعد کہ اس نے اسے سنا ہو، فإنما اسمه على الذين يبدلونه، تو اس کا پھر گناہ انہی کے ذمے ہوگا کہ جو اسے تبدیل کرتے ہیں. ظاہر بات ہے وصیت کرنے والے پر تو کوئی گناہ نہیں، اس نے صحیح وصیت کی تھی، معروف طریقے پر کی تھی، صحیح انداز میں کی تھی، لہذا وہ تو اپنے رب کے ہاں سرخرو ہو کر پہنچ گیا، اس نے تو جو بات کی ہے درست کی ہے. اب جنہوں نے اس میں گڑبڑ کی ہے، جنہوں نے تبدیلی کی ہے، جنہوں نے تحریف کی ہے، جنہوں نے اس کے اندر جو ہے کسی بھی اعتبار سے جو ہے ہیرا پھیری سے کام لیا ہے، تو سارا گناہ ان کے ذمہ آئے گا.
فمن بدله بعد ما سمعه فانما اسمه على الذين يبدلونه, تو جو شخص بھی اس میں تبدیلی کرے گا اس کے بعد کہ اس نے اسے سنا ہو تو اس کا گناہ ہوگا اسی کے ذمے جنہوں نے اس کو بدلا ہے. ان اللہ سمیع علیم, یقینا اللہ سب کچھ سننے والا سب کچھ جاننے والا ہے. یہ جو اللہ تعالیٰ کے اسماء یا صفات آ جاتی ہیں آیات کے آخر میں, ان کا بڑا گہرا تعلق ہوتا ہے کہ انسان کانپ اٹھے. ان اللہ سمیع علیم, ہر شے کا سننے والا اور ہر شے کا جاننے والا ہے. یہ نہ سمجھنا کہ یہ تمہارا عمل جو ہے, تم نے جو تحریف کی ہے, تم نے جو جھوٹ بولا ہے, تم نے اس وصیت میں تغییر کر دی ہے, تو اس کا کوئی حساب کتاب نہیں, کوئی جواب دہی نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ ایک ایک حرف سن رہا ہے اور ایک ایک بات سے واقف ہے. فمن خاف من موس جنفا او اثما فاصلح بینہم, تو جس شخص کو اندیشہ ہوا کہ وصیت کرنے والے نے کوئی جانبداری برتی ہے یا کوئی گناہ کا کام کیا ہے, یہ ہمارے ہاں ہوتا ہے اکثر. اب بھی کوئی باپ ہے اپنے کسی ایک بیٹے سے بہت وہ راضی ہے, وہ ساری چیز جو ہے اس کو دے کے ہبائی کر دیتا ہے. قانوناً صحیح ہے, قانوناً کیونکہ ملکیت جو قانون لیگل لیول پر ملکیت ہے, اور ملکیت جو ہے تو ظاہر بات ہے اس میں حق ہے انسان کو کہ ہبا کر دے. لیکن یہ دوسروں کو ان کے حق سے محروم کرنے کا یہ فعل بہت بڑا گناہ ہے. اللہ تعالیٰ نے عدل کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے حصے رکھے ہیں, تم گویا کہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی اس مشیت, اللہ کے اس فیصلے, اللہ کی اس حکمت کی نفی کر رہے ہیں. اس حوالے سے اسی طرح کا معاملہ وصیت میں اگر ہو گیا ہے, وصیت یعنی اب یہاں پر تصور یہ دیا جا رہا ہے کہ وصیت کو اتنا سیکرو سینٹ نہ سمجھو, اتنا سیکرڈ نہ سمجھو کہ یہ مقدس سے ہے, بس یہ تو حرف آخر ہے, اب مرنے والا کہہ گیا ہے اب کیا کرے, اب تو کچھ تبدیلی ہو ہی نہیں سکتی. نہیں, ایسی بات نہیں. فرمایا کہ جو شخص بھی فمن بدلہ بعد ما سمعہ فانما اسمہ علی الذین یبدلون ان اللہ سمیع علیم فمن خاف من موس جنفا, تو جسے بھی کوئی اندیشہ ہو جائے, موسن موسی وصیت کرنے والا, موسی اوسا یوسی عیسا ان, تو موسن رہ گیا ہے. فمن خاف من موس جنفا, جانب داری کی ہے اس شخص نے, غلط کام کیا ہے, کسی کی حق تلفی کی ہے. اگر کسی کی طرف جانبداری کر کی ہے تو ظاہر ہے کسی کی حق تلفی ہوئی. یہ تو ڈیبٹ اور کریڈٹ کا سیدھا سا مسئلہ ہے کہ اگر ایک طرف کہیں کریڈٹ ہے دوسری طرف ڈیبٹ تو ہوگا ہی ہوگا. اگر آپ نے کسی کو حق سے زیادہ دیا ہے تو در حقیقت کسی اور کا حق مارا ہے, وہاں سے کوئی نہ کوئی جو ہے آپ نے ڈنڈی مار کر ہی کسی کو دیا ہے. تو فرمایا فمن خاف من موس جنفا او اثما, ایک تو ہے کہ آدمی کوئی غیر شعوری طور پر جو ہے وہ جانبداری کی وجہ سے کر گیا, کوئی اس کا ارادہ باقاعدہ جو ہے اللہ کے کسی حکم یا منشا کے خلاف ورزی نہیں تھا. ایک ہے اسمن, او اسمن جان بوجھ کر انسان جو ہے گناہ کما رہا ہو, جان بوجھ کر, گویا کہ یہ اس کا قسم ہے, اس کے دل کا, اس کی نیت کا, اس کے ارادے کا, تب یہ اسم بن گیا, یہ گناہ بن گیا. تو جس کسی کو اندیشہ ہو کسی وصیت کرنے والے کے باب میں یا بارے میں کہ اس نے جانبداری سے کام لیا ہے یا اس نے گناہ کا ارتکاب کیا ہے, فاصلہ بینہم, اور اس نے پھر صلح کرا دی ان کے مابین. لیکن یہاں لفظ صلح جو ہے وہ بہت ضروری ہے, اصلاح کر دی ان کے مابین, یعنی یہ کہ تمام ورثاء کو جمع کرے, جمع کر کے ایک بات جو ہے باہمی مشاورت سے کہ دیکھیے وصیت تو یہ ہے, یہ ثابت ہے, لیکن اس میں یہ حق تلفی ہو رہی ہے, ہو سکتا ہے کہ آپ کے والد آپ کے بزرگ جو اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کی پکڑ میں آئیں, کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ آپ لوگ اس کو عدل اور انصاف کے مطابق کر دیں اور جو بھی شریعت کے بنیاد ہے اور اس کے اندر جو اس کی روح کار فرما ہے اس کے مطابق اس میں تبدیلی کر دی جائے, تاکہ ہو سکتا ہے کہ اس کی وجہ سے تمہارے والد پر, وصیت کرنے والے پر جو بوجھ آخرت کے حساب سے اس میں تخفیف ہو جائے, کمی ہو جائے, یا اللہ بری کر دے تمہارے اس کام کے طفیل. تو اگر ان کو لیے ان کی باہمی رضامندی سے بیٹھ کر اصلاح کا کوئی معاملہ ممکن ہو تو فرمایا فاصلہ بینہم فلا اسم علیہ, تو پھر ایسے شخص کے اوپر کوئی گناہ کی بات نہیں ہے. جب وہ میں نے لفظ استعمال کیا تھا سیکرو سینکٹ, یعنی یہ سمجھنا کہ یہ سیکرڈ ورڈ ہے, یہ تو اب وصیت کرنے والا وصیت کر گیا ہے, اب اس کے اندر کوئی تغیر و تبدل نہیں ہو سکتا. ویسے بھی چونکہ یہ ابتدائی حکم ابھی تھا اور اس کا تو جو وجوب تھا وہی بعد میں ختم ہو گیا, بلکہ یہ کہ قانون وراثت نے آ کر جو ہے اس کو منسوخ کر دیا,
اس وجہ سے بھی اس کے اندر یہ بات کہہ دی گئی کہ ٹھیک ہے ابھی چونکہ ایک ابتدا ہو رہی ہے, اس حکم کا آغاز ہو رہا ہے, اس میں ہو سکتا ہے کہ کما حقہ اس کے آداب کو ملحوظ نہ رکھا جا سکے اور اس میں عدل اور انصاف کے تقاضے جو ہیں وہ کہیں پامال ہو جائیں, تو اس کو یہ نہ سمجھو کہ جو وصیت کرنے والے نے وصیت کر دی وہ پتھر میں لکیر ہو گئی ہے, بلکہ اصلح بینہم فلا اسم علیہ, تو اس میں ہرگز کوئی اس پر گناہ کا کام نہیں. ان اللہ غفور الرحیم, یقیناً اللہ تعالی غفور ہے بخشنے والا اور رحیم ہے رحم فرمانے والا. خیال میرا یہ تھا کہ اس کے بعد جو ہے پورا رکوع جو ہے 23واں, یہ صوم کا ابتدائی حکم اور پھر صوم کے تکمیلی احکام, یہ ایک پوری عبادت ہے, ایک رکن ہے اسلام کا, پانچ ارکان میں سے ایک رکن روزہ بھی ہے. بنی الاسلام علی خمس, شہادت اللہ الہ الا اللہ و ان محمد رسول اللہ و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکات و صوم رمضان و حج البیت. تو یہ صوم رمضان سے متعلق خاص طور پر بات یہ ہے, میں نے اپنے کتابچے میں بھی لکھی ہے کہ یہ خاص معاملہ روزے کا ہے کہ اس کا ابتدائی حکم, اس کے تکمیلی احکام, اس کی حکمت کا بیان, اس کے مقاصد کا بیان, سب کے سب صرف ایک جگہ پر 6 آیتوں کے اندر موجود ہیں. باقی نماز کے آپ کو احکام نہ معلوم کہاں کہاں پھیلے ہوئے ملیں گے. وضو کا حکم وہاں ہو رہا ہے, تیمم کا وہاں ہو رہا ہے, نماز کے اوقات کا کسی اور جگہ سے استنباط کیا جا رہا ہے, نماز خوف کا ذکر کہیں اور ہے, وغیرہ وغیرہ, وہ قرآن میں پھیلا ہوا ہے. حج کا معاملہ بھی یہ ہے کہ 2 رکوع تقریباً ہے سورہ حج کے اندر, چوتھا اور پانچواں, اور 2 رکوع اب آگے آئیں گے 24واں 25واں حج پر ہے. لیکن یہ ہے کہ صوم کی عبادت وہ ہے کہ یہ پورا کا پورا اس کا فلسفہ, اس کی حکمت جو ہے وہ 6 آیتوں کے اندر بیان ہو گئی, اور وہ 6 آیتیں ایک ہی جگہ پر قرآن میں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.